معرخہ 24 اپریل سن 2005 بمقام پار ہوتی مردان میں حضرت مولانا طارق جمیل صاحب بیان فرما رہے ہیں. موضوع ہے جنت کے حسین مناظر اور امکان. تیار کردہ علم کے سردار کیسٹ اور سی ڈی ملنے کا پتہ نوٹ فرما لیں. علم کے سردار دکان نمبر 5 فاطمہ پلازہ بالمقابل مدنی مسجد فیڈلفی ایریا کراچی. فون نمبر 6370813. وخلق الخلائق من إرادته واصطفى على العرش كما يليق بجلاله. الحمد لله الذي يختص برحمته من يشاء وأن يؤيد بنصره من يشاء. الحمد لله الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ألا وإن ربي بعيدا ومنه بعيد قد بلغت فأقول يا ربي قد بلغت فليغير الشعب بالقرب. نرمى درمى أيها الدوستو الله تبارك وتعالى نے اس ساری کائنات میں سب سے خوبصورت انسان بنایا ہے احسن تقویم اور اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. اللہ تعالیٰ نے شیطان سے کہا ما منع انتر سے گرینا خلق تو بے بھیا میں نے جو اس کو ہاتھوں سے بنایا تھا تم نے اس کو سجدہ کرنے کیا. ہاتھوں سے بنایا سب سے خوبصورت بنایا انسان بطور انسان سے کاتل کرنا ہو. اللہ جہاں باقی مخلوقات سے معزز محترم ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والا خلق کر ورنہ بنی آدم ہم نے آدم کی اولاد کو عزت بخش. اب آدم علیہ السلام کی اولاد میں کافر بھی ہیں مسلمان بھی ہیں مسلمانوں میں اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں. سب کے لیے بنی آدم آدم کی اولاد میں عورتیں بھی ہیں مرد بھی ہیں. انسان بطور انسان اللہ کے یہاں معزز محترم یہ اللہ تعالیٰ نے عام بات کی ہے وقول للناس حسنا ساری دنیا کے انسان سے پیاری بات کرو خوبصورت بات کرو. تو یہ نہیں کہا کہ نافرمانوں سے بدماشوں سے سخت بات کرو اور نیک لوگوں سے نرم بات کرو. سب سے اچھی بات پیاری بات چار کلنگ کے اگلے کو کھینچ لو سب کی کلنگ جا دور کر دو سب کلنگ جا دور کر دو. تو اللہ تعالیٰ انسان بطور انسان نہ اس میں ابھی اسلام کی بات ہو رہی نہ کفر کی بات انسان ہے اللہ کو نہیں مانتے سب کا لگا سب سے اچھے خوبصورت بات ابراہیم علیہ السلام کا مہمان آیا انہوں نے کھانا آ گیا تھا اس نے بسم اللہ کو بتایا لقما توڑا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ کو توڑا وہ کہنے لگا میں تو اللہ کو جانتا ہوں. ابراہیم علیہ السلام نے اول ضرور کی کام تھا جب صاحب فرمایا کہ میں ایسے کو کھانا نہیں کھلا سکتا جو اللہ کا بنتا ہوں روز کے چند پڑا کسی گرم میں آئے پڑا کر کہا جسر اللہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جن پر میرا تھا 70 سال کا میں تو روٹی کھلا رہا تھا تو ایک وقت میں بھی کھلا دیا کیوں اس کے آگے میں کھانا بتایا وہ مجھے نہیں مانتا یہ میرا اور اس کا معاملہ ہے تیرے مطالعے سے نہیں اس کو بلاؤ تو کھانا کھلاؤ. تو بڑے میرا اسلام بازے بازے پوچھے گئے کبھی آگے بازے اور کھانا کھاؤ تو کمرے اللہ نے میری سفارش کر اور تیرا اللہ بڑا اچھا میں اس کو مانتا نہیں ہوں جو بھی میری سفارش کرتا ہے
تو بھی مان لیا ہے دم کام ہو جائے انسان انسان لفظ انسان جو پر سارے بتایا ہے وہ اللہ کے دربار میں ایک مقام رکھتا ہے اس لیے کافروں کے پاس کی نبیوں کو بھیجا کتنی قوموں نے نبیوں کو شہید کیا پھر اللہ نے نبیوں کو بھیجا پھر ایک نبی سے پوچھتی ہے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے قیامت کے دن ربنا آدم مرض کو فلم کرو گے میرے بندے میں بیمار ہوا تھا مردان نے تمہیں میرا حال نہ پوچھا کہ مردان نے کوئی غلط کرو میرے بندے میں بیمار ہوا تو نے میرا حال نہ پوچھا وہ کہے گا یا اللہ کئی فرض ہو رہا کئی فرض ہو رہا انت رب العالمین یا اللہ تو ہے اہل کے پاس ہے تو بیمار ہو گئی نہیں میں تیرا حال کیا پوچھتا تب غور کرنا اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہمارا حال کھولا تو یہ معلوم نہیں تھا مردان میں تیرے ایک میرا بندہ ایک میرا بندہ رہتا تھا تو اس میں نہ مسلمان کی کہہ گئے نہ نیکی کہہ گئے نہ ہندو نہ سکھ نہ عیسائی نہ دہلیا اردیل کھولا لفظ کھولا یہ عام کر رہا ہے عام تو اس سے مراد کوئی بھی ہو سکتا ہے بیمار ہے دہلیا ہے کافر ہے شرابی ہے جواری ہے بے نمازی ہے وہ دنیا کے سارے ایڈ کر رہا ہے وہ بیمار ہوا تو ہمیں پتہ چلا تم پوچھنے نہیں گئے تو اللہ قیامت کے دن کہہ رہا ہے مجھے پوچھنے کیوں نہیں آئے تھے خیال آتے ہیں کون پوچھ سکتا ہے تو ہے تو پاس ہے مرد تو سب ورش ہوئی بیمار ہم ہوتے ہیں شفا کو دیتا ہے تو وہ کہے کہ اللہ تعالیٰ سمجھ گئے میرا فلاں بندہ جو بیمار تھا تو اس کا جا کے اگر حال پوچھ تو کیا تھا لوگت کا ہی نہیں بیٹھ ہوں تو تم دیکھتا تو میں بھی نہیں بیٹھا ہوا تھا میں نہیں تھا کیا کرے گا تو تم میرا ہی حال پوچھ لیا یہ تو ایک دن وضاحت ہے لوگت کا ہی اہم کا ہو حدیث میں نہیں جاؤں کہ اگر تم کا حال پوچھتا تو ایسا تھا تو تم نے مجھے پوچھ لیا انسان اللہ کے دربار میں قیمت رکھتا ہے لہذا ساری کائنات کو اس کی خدمت میں لگا ہوا ہے لکم کا لفظ عام ہے نبی سے بات ہو رہی قتل الانسان ما اکثر او میرا بندہ تیرا سطح انار تو ہے ہی بڑا نا شکر تو پرانا تو بڑا خوبصورت انداز ہے میں تمہیں کیسے سمجھاؤں تمہیں کیسے سمجھاؤں پاگل کتنا انسان کا ماں اب پڑا تمہیں کیسے سمجھاؤں تو کتنا ناش ہو رہا ہے میں نہیں یہ شہر سے نفا لگا تجھے پتا ہے کام تو بنے ہو نہیں دوری ہم مل لوگوں کو گندے پانی سے بنے ہو سر کیا گیا تھا کھانا پڑو بنایا پکڑ جا رہا ہو سمارا تم میں سبھی الگ کر رہا ہو پھر دنیا میں لایا تم میں امار کر ہو پھر موت لایا پکڑ پڑا پھر قبر میں ڈالا تم میں ادا شاہ انشاہ پھر جب چاہا تو میں قبر سے نکالا ابھی تک مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ تیرے پیچھے کون ہے کیا نظام ہے اگر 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 تم ذرا بھی ہو تو سب تجھے رب سمجھ میں آتا پھر اللہ تعالیٰ دوسری طرف سمجھا رہا ہے پہلے تمہیں سمجھا گندے پانی سے یہ بن گئے تو سمجھو کل لمبا یو بیما ہمارا پھر بھی تم نے ابھی تک اللہ کی بات کو پورا نہیں کیا پر یم بڑے انسان یا پر یم بڑے ہوتے ہیں کیا پر یم بڑے ہوں نہیں پر یم بڑے انسان ادا سارا ہے میرا بندہ او میرا بندہ ذرا اپنا ذرا اپنا نظام ربوبیت بہت بڑے رنگ میں تیرے لیے بنایا ہے ذرا اپنے کھانے کو دیکھ جو تیرے سامنے دوڑے آئے بڑے دوڑے اور جو اردو آیا بڑا اردو ہے جو اردو آیا بڑا ہے اور دوڑ آیا بڑا ہے اس کے پیچھے تمہیں پتا ہے کتنا نظام چلا ہے کتنا نظام چلا ہے پانی کے گلاس کے لیے ایک روٹی گندم کی روٹی مٹی کی اس کے پیچھے کتنا ربوبیت کا نظام چلا ہے سب نم بڑے انسان کے دان کا ہے کیا ہوا انا سب من الماء سبا چلے تیرے رب نے بارش برسائی تم میں شفا من الارض شقا پھر تیرے رب نے زمین کو پھاڑا فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکہ تم وحبا متاعا لکم بالانعامکم پھر تیرے اس نے کیا زمین سے نکال دیا کہیں سے گندم نکل رہی کہیں سے انگور نکل رہے کہیں سے پھل نکل رہے کہیں سے کھجور نکل رہی کہیں سے باغات نکل رہے اور کہیں سے چارہ نکل رہا سب ہے
متاع لكم ولأنعامكم. یہ اللہ کا اعزاز و احترام ہے اپنے بندے کے لیے. سجدہ کرے یا نہ کرے, سجدہ کرے یا نہ کرے, رات کو گائے یا رات کو روئے, رات کو ناچ دیکھے یا رات کو قرآن پڑھے, سب کے لیے. انسان کو اللہ نے احسن تقویم بنایا, اس سے خوبصورت کوئی چیز نہیں بنائی اللہ نے. لہذا یعنی انسان کو احسن تقویم بنایا, اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کا جو طریقہ ہے وہ اس کے شایان شان پر پسند فرمایا. بڑا آدمی مردان کے نواب صاحب مردان کی گلی میں جھاڑو رہے تو یہ مجھے بے عقلی ہے. کسی خاطروں کو حکم دیں, کسی نوکر کو حکم دیں, خود اٹھ کے وہ جھاڑو دینے شروع کریں کہ شام کے خلاف بہت بڑی مل کا مالک یہ کہے جہاں کہ شوگر مل ہے, اس کا مالک وہ جا کے مردان کے بازار میں چینی کی بوریوں کا سب لے کے بیٹھ جائے, چینی بیچنا شروع کر دیں تو شام کے خلاف ہے. تو یہ تو لاکھوں تن تیرے مل میں گندم چینی تیار ہو رہی. تو احسن تقویم, سب سے خوبصورت انسان, اس کے لیے زندگی گزارنے کا طریقہ بھی سب سے خوبصورت ہونا چاہیے, ورنہ یہ اس کی شان کے خلاف ہو جائے گا, اس کے مقام کے خلاف ہو جائے گا, اس کے مرتبے کے خلاف ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, من احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ. تو میرے اللہ نے کہا سب سے خوبصورت زندگی گزارنے کا طریقہ جو میں نے تمہارے لیے چنا ہے اس کا نام اسلام ہے. اسلام سے خوبصورت کسی کے پاس کوئی طریقہ ہے؟ اللہ نے سوال اٹھایا, سوالی انداز میں بات کر کے فرمایا کہ اسلام سے من احسن دینا, اس سے خوبصورت کسی کا دین ہے؟ من اسلم وجهه للہ, جس نے اسلام کو قبول کر کے اپنا رخ اللہ کی طرف پھیرا اور یہ صدا لگائی انی وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. فاے پوری دنیا کے انسانوں, تمہارے لیے سب سے خوبصورت زندگی گزارنے کا طریقہ اسلام ہے. پٹھانوں والا نہیں, پنجابیوں والا نہیں, ہندی سندھی تورانی والا نہیں, اسلام اسلام جو تم سب کو ایک ہی رنگ میں لے آتا ہے. اور پھر وہ رنگ بھی تو خوبصورت ہونا چاہیے, رنگی کچا ہو, رنگی پھیکا ہو, رنگ ہی بے رنگ ہو تو درست رنگ کا کیا فائدہ, اور رنگ والا خوبصورت ہو تو اللہ تعالیٰ نے کہا خود رس اللہ بمن احسن من اللہ صبغا, صبغت اللہ بمن احسن من اللہ صبغا. تیرے رب کا رنگ کوئی ہے؟ تیرے رب سے خوبصورت رنگ بنانے والا, تیرے رب کا دیا ہوا رنگ ہے, اس میں پٹھان بھی رنگے جاؤ, ہندی بھی رنگے جاؤ, سندھی بھی رنگے جاؤ, بلوچی بھی رنگے جاؤ, پنجابی بھی رنگے جاؤ, عرب عجم. نہ اللہ کو عربوں کا طریقہ پسند ہے, نہ اللہ کو پاکستانیوں کا طریقہ پسند ہے, اللہ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ پسند ہے, جس کو اللہ کہہ رہا خود اللہ خود بغت اللہ. اب اللہ نے تو رنگ کی دکان تو نہیں کھولی ہوئی, جب وہ رنگ کی فیکٹری لگائی ہے اوپر سے 2 کروڑ لیٹر روز آ جاتا ہے. صرف بہت اللہ میرا رنگ اللہ کا رنگ ہے, کوئی اللہ کے رنگ سے حسین رنگ پیش کرنے والا, تو وہ رنگ کیا ہے؟ وہ رنگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, وہ رنگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے اعلیٰ اور افضل اور اجمل اور اکمل اور انور اور ابہا اور اشرف اور اعلم اور افخا اور اجود اور اشجع اور ارفع اور اعلیٰ اور اعز اور اجل, کتنے الفاظ میں لاؤں سارے الفاظ اللہ کی قسم چھوٹے ہیں, میرے آپ کے نبی کا مرتبہ اس سے بڑا ہے. دیکھو نا قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں پر ایک قسم مجھے ہمیشہ حیران کرتی ہے. ابن القیم جیسا بندہ قلم منہ میں دبا کے تھوڑی دیر بیٹھا ہوگا کہ اس کو کیسے بیان کروں. کیا قسم ہے؟ فلا وربک, سبحان اللہ, فلا وربک, اے میرے محبوب مجھے تیرے رب کی قسم. کیا بات, فلا وربک مجھے تیرے رب کا ہے تو خود ہی
اور ساری کائنات کا رہ صرف محمد مصطفیٰ کا نہیں, لیکن یہاں اپنائیت اور محبت اور چاہت, کیا عجیب بات ہے. رب فلا و رب, اے میرے محبوب مجھے تیرے رب کی قسم, میں تیرا ہی ہوں, میں تیرا ہی ہوں. مردان والوں کا کوئی نہیں, تیرا ہوں. سندھ والوں کا کوئی نہیں, میں تیرا ہوں. پنجاب والوں کا کوئی نہیں, میں تیرا ہوں. سعودی والوں کا نہیں, میں تیرا ہوں. ہاں ہاں, یہ بتا دو مردان والوں کو کہ اگر وہ یہ چاہیں کہ ان کو بھی اپنا بنا لوں, اگر وہ یہ چاہیں کہ یہ بھی اللہ کے بن جائیں, تو ایک کام کر لیں, لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم, جو تو فیصلہ کر دے اس پہ سر جھکا دیں, جو تو حکم دے دے اس پہ سر جھکا دیں, اس کے آگے دائیں بائیں نہ ہوں کہ ہمارا رواج نہیں, ہمارا طریقہ نہیں, ہمارا رواج نہیں, ہمارے ملک کا یہ طریقہ نہیں ہے. بس حتى يحكموك فيما شجر بينهم, جب تیرے نبی نے کوئی بات کر دی تو سر جھکا دو, سر خود نیاد ابر کر تو امید آنا کے روز ہے آمد, اگر سر جھکا دو کہ بھائی جو اللہ کے رسول کا حکم ہماری جلد ہم کرے حکم ہے, جو انسان کے یار میں آئے. صلی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دستور دینا تھا تو چونکہ ہم احسن تقویم ہیں, احسن تقویم, تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قانون جو دینا تھا تو وہ بھی تو اس کے مطابق ہونا چاہیے. جتنے کہ جنگل کا قانون ہے انسانوں کا, تو جس قانون کو انسان بنائیں گے وہ جنگل کا قانون بن جائے گا, کیونکہ انسان کے پاس اتنا علم نہیں ہے کہ یہ قانون بنا سکے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان الانسان لظلوم کفار, ان الانسان کتنا الف لام بڑا اللہ نے لگایا, اسے ان آگے لام لظلوم کفار, پوری دنیا کے انسانوں میں یہ طاقت نہیں کہ انسانوں کے لیے عدل کا قانون بنا سکے. صرف اللہ, صرف اللہ, صرف اللہ, صرف ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم, وكان اللہ شاکرا علیما, اور وہ شکور و حلیم و حنان و منان و رؤوف رحیم. تو اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ قانون بنائے, اس کا علم کامل ہے, رحمت کامل ہے, عدل کامل ہے, قانون بنا جائے. نے ہمیں دستور دیا, کہنے تمہارے بیوقوف تمہارے دستور ہیں, یہ کیا کر رہے ہو, اپنے قانون بنائے تو میری طرف دیکھو. اللہ نزل احسن الحدیث, اللہ نزل احسن الحدیث, یہ میں تمہیں قرآن دے رہا ہوں جو سب سے خوبصورت کلام ہے, جس سے خوبصورت تو کلام نہیں ہے. نحن نقص علیہ احسن القصص, تمہیں خوبصورت کہانی سناتے ہیں ہم آپ کو. سورت میں آیت ہے فلما استیأسوا منه خلصوا نجیا, سورت کا جملہ ہے, جب وہ نامید ہوئے تو آپس میں مشورہ کرنے کو, یوسف کے بھائی, یوسف علیہ السلام کے بھائی, ایک بچوں نے جب یہ بات سنی تو انہوں نے کہا میں گواہی دیتا ہوں دنیا میں کوئی انسان ایسا خوبصورت کلام نہیں کہہ سکتا. اس میں کیا خوبصورتی ہے, ایک اور دکھ درد کی بات یہ ہے تو یہ حکم تو مدرسے والوں نے بھی سیکھنا چھوڑ دیا. عام لوگوں سے کیا رونا رہوں اور ان کے آگے کس بات کا گلا کروں, تو قرآن میں جذبیت کیا ہے, کشش کیا ہے, حسن کیا ہے, روب کیا ہے, لطافت کیا ہے, اس میں رونق کیا ہے, اس میں جمال کیسا ہے, اس میں الفاظ کی سلاست کیسی ہے, لفظوں کی ادائیگی کیسی اور تعبیر کی اور حسن کیا ہے. پیچھے اللہ بولنے والا ہے, یہ ایمان بالغیب نہیں ہے, یہ ایمان بالمعصومات ہے, علم والوں کے دل میں ہے اس کا تک پہنچنا, تو قرآن کا وزن ان کے سامنے گلو گلزار کی طرح کھل جائے. ایک بندو نے آئے سنی فاسدہ دینا سرمر وآرد عن المشرکین, تو دھرم سجدے میں جا گیا. ابو غیر نے کہا کیا کر رہے ہو, کہ میں اس کلام کو سجدہ کر رہا ہوں, کوئی انسان یہ بول نہیں بول سکتا. قرآن قرآن احسن الحدیث احسن القصص تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله. قرآن قرآن
تنزيل ممن خلق الارض والسماوات العلى الرحمن على العرش الصلاة له ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الصلاة اسمان ذلك كلام تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت اياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فاعرض اكثرهم فهم لا يسمعون لو انزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمصار نزلها للناس لعلهم يتفكرون يا قرآنها إنه لقول فصل وما هو بالهزل يا قرآنها لا مبدل لكلماته وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته يا قرآنها فإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين تناقض سورة تعرف خير كا دخ درد کی بات ہے كا پنجابی كا برحان او پنجابی برحان شروع عرب بلاد کا قرآن نہیں سمجھ ناشنا ہو گئے ایسا حکیم کلام جس نے عرب کو کھلنے دکھوا دیا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سارے پڑے جو دن میں لڑتے تھے رات پر خود کا قرآن پڑھتے ہو تو قرآن میں جاتی ہے کھینچے چلے آتے کھینچے چلے آتے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت اللہ کے پردے کے پیچھے چھپ کر سن رہے تھے ہمارے نبی حجر کو کتاب میں سنے نفلوں کا قرآن پڑھ ابھی نماز تو پڑھ دوں نفلوں میں پڑھ تو عمر پیچھے چھپ گئے آپ پڑھ رہے تھے كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها ترعى كأنهم أعجاز نخل خالية فهل درى لهم من باقية فجاء فرعون من قبله فالموت في قاتل الخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة راضية إنا لما طغى الماء وحملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها فإذا نفخت السور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فيومئذ واهية والملك على أرجائها فيحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية أدرك ملكة العيسى جهلة مکے پر ہل رہے کانپ رہے ہل رہے کانپ رہے ایک دم حضرت عمر کے منہ سے نکلا ماں اشعرا ہو ماں اشعرا ہو قربان جان میں کتنا بڑا شاعر ہے اور پرچا تھا کافی اور آئندہ سے کہا پڑھائی کیا پرچیا بھی کیا رکھے سبق دوسرے کام خراب تو انہوں نے کہا ماں اشعرا ہو جن کے دلی رہے تو حضرت عمر نے کہا ما اشعر بھائی بڑا شاعر ہے یہ زبان سے نکلنا تھا کہ پاس میں یہ آئے پڑی فلا اکثر ما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم فما هو لقول شاعر قليلا ما تؤمنون ادھر ان کے منہ سے نکلا بڑا شاعر اور ادھر اللہ کے نبی نے یہ آئے پڑی فما هو لقول شاعر جب یہ سنا نا تو ایک دم جیسے کرنٹ نہیں لگتا کسی کتنا بڑا جادوگر ہے کتنا بڑا جادوگر ہے میرے دن کی بات کو اتنے زور سے سن لیا وہ تو ایسے دل سے ہوئے میرے دن کی بات کو اتنے زور سے سنا تو بڑا جادوگر ہے ہمارے نبی نے اگلا جملہ بولا والا بقول کاہن یہ جادوگر ہی نہیں ہے ارے تمہاری اپنی سمجھ بند ہوئی پڑی ہے کون سب کا خوبصورت پیغام اسلام سب کا خوبصورت طریقہ قرآن سب کا خوبصورت دستور اللہ فتبارک اللہ احسن الخالقین اللہ سب سے خوبصورت اس کا بندہ سب سے خوبصورت بندے کے لیے مذہب سب سے خوبصورت اسلام اس کے لیے سب سے کتاب سب سے زیادہ خوبصورت قرآن سب سے خوبصورت کہانی احسن القصص اس کے لیے نمونہ اور اس کے لیے مقتدا اور حاجی اور رہبر سب سے خوبصورت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم احسن من احسن من اللہ صبغۃ اللہ صبغۃ اللہ اور اس کے لیے ٹھکانا سب سے خوبصورت
یہ ساری دنیا تو ایسے مچھر کا پر دوتے کا گھر مکڑی کا جالا بڑے سے بڑے محل میں بھی بیٹھوں کھلا تو ہوتا ہے نا بیٹھوں کھلا تو ہوتا ہے نا تو گھر میں پکانا تو پڑا ہی ہوا ہے نا چلو گٹر میں جب چلا گیا ہے تو صحیح نا پیشاب بھی ہے پکانا بھی ہے یہ کیا گھر ہیں یہ تو ٹوٹ جانے کے گھر ہیں مٹ جانے کے گھر ہیں ہاں ہاں اللہ تعالیٰ نے چونکہ ہمیں احسن بنایا تو کہا میں نے تمہارے لیے گھر بھی احسن بنائے ہیں اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا واحسن مقیلا واحسن مقیلا میں نے تمہارے لیے سب سے خوبصورت جو گھر بنایا ہے وہ جنت کو بنایا ہے وہ جنت کو بنایا ہے احسن احسن مقیلا آرام کرنے کی سب سے خوبصورت جگہ سب سے پیاری جگہ جنت ہے جنت کیسے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے مٹی کو استعمال نہیں کیا لوہے کو استعمال نہیں کیا تانبے پیتل کو استعمال نہیں کیا اس کی ادنا چیز سونا اور چاندی ہے اس کی ادنا چیز مشق عنبر اور زعفران ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی اس کی زمین چاندی کی بنائی مٹی اس پر عنبر کی ڈالی اور اس پر گھاس زعفران کی لگائی اور اس پر گرد و غبار مشک کا بنایا جنت الفردوس کی زمین کو اللہ تعالیٰ نے سونے سے بنایا اس پر مٹی عنبر کی ڈالی گھاس زعفران کی لگائی اور اس پر گرد و غبار اللہ تعالیٰ نے مشک کستوری کو بنایا اور جنت الفردوس کو اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ایک ہی سفید موتی کی بنائی ایک سرخ یاقوت کی بنائی ایک سرخ زمرد کی بنائی اور اس نے مشک کا دارا لگایا اور اس کو اپنے عرش کی چھت بنا کر جنت الفردوس کے گھروں کی چھت وہ اللہ تعالیٰ کا عرش ہے اور اس کے اوپر لنٹر کا کام دے رہا ہے اور فرش کو لے کر چھت تک ایک لاکھ ہاتھ کی لمبائی ہے ایک لاکھ ہاتھ کی اونچائی ہے اور اتنا اس میں دور ہے کہ اگر اللہ آنکھوں کو طاقت نہ دیتا تو اپنے گھر کی چھت کو دیکھ کر آنکھیں پھٹ جاتی آنکھیں بے نور ہو جاتی ختم ہو جاتی ہیں دیکھنے کی طاقت نہ ہوتی اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمارے کن سے نہیں بنایا اپنے ہاتھوں سے بنایا اس کی نہریں اور نہروں سے جدا اس کی دور اور دوروں سے جدا اس کے گھر اور گھروں سے جدا اس کے کھانے دوسرے کھانوں سے جدا اس کی شراب عام جنتوں کو نہیں دی جائے گی جنت الفردوس کی شراب کا نام ہے تسنیم تسنیم یہ خالص ملے گی جنت الفردوس والوں کو جو نیچے والے جنت ہی ہیں اس کو تھوڑا سا ملا کے دے دیا جائے مزاجہ من تسنیم مزاجہ من تسنیم ہاں بھائی نیچے والے جنتوں کو تھوڑا سا تسنیم ڈال دو تھوڑی سی تسنیم ڈال دو یہ کون کیے گا یہ مقرر لوگ کہیں گے چھوٹے بڑے لوگ نہیں کہیں گے وی آئی پی لوگ کہیں گے جنت کے وی وی آئی پی لوگ کہیں گے تو اللہ تعالیٰ نے جنت کو بنایا تھا احسن وکیلا سب سے حسین گھر سب سے خوبصورت گھر سب سے عالی شان گھر پھر بنانے کے بعد حالانکہ جنت میں حالانکہ جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی قسم کی کوئی گندگی نہیں بنائی نہ بن سکتی ہے لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کو روزانہ پانچ دفعہ سجاتا ہے جنت الفردوس کو روزانہ پانچ دفعہ کھولتا ہے اور پانچ دفعہ اس کو پہلے سے زیادہ حسین بناتا ہے خوبصورت بناتا ہے اور اسے حکم دیتا ہے میرے بندے میرے بندے آ رہے ہیں تو حسین ہو جا میرے بندے آ رہے ہیں تو خوبصورت ہو جا میرے بندے آ رہے ہیں تو پہلے سے خوشبودار ہو جا پاکیزہ ہو جا جنت روز دعا کرتی اللہم طابت اسماری و طردت انہاری و شفق الى اولیائی تعجل الی و اہلی میرے مولا میرے پھل پک گئے میری جہروں کا پانی رشد پسل کے باہر جا رہا ہے میں اپنے مالکوں کے لیے طرف سے ہوں میرے مالک کہاں ہیں میرے رہنے والے کہاں ہیں اللہ تعالی نے فرمایا الا هل مشمر للجنہ تو ہے جنت کا مشمر مشمر کہتے ہیں جیسے ٹریک پر لوگ دوڑنے کے لیے تیار ہوتے ہیں تو فائر ہونے کی آواز کا انتظار ہوتا ہے ایسے جھکے ہوتے ہیں اور ایسے آنکھیں پھٹی ہوتی ہیں اور ایک دم اٹھا ہوتے ہیں تیر کی طرح نکلتے ہیں اس کو میرے نبی نے فرمایا ہے کوئی جنت کی ایسی دوڑ لگانے والا انہل مشمر الجنہ کوئی عورت ہے بھی جنت کی دوڑ لگائے کوئی مرد ہے بھی جنت کی دوڑ لگائے فإن الجنة لا خطر لها جنت بے خوف جگہ ہے وہی رب الکعبہ رب کعبہ کی قسم وہی نور یتلالا جو نور ہے چمکتا ہوا رحانۃ تہتز وہ باغات ہیں جھومتے ہوئے وہ قصر مشید وہ محل اور قصر ہیں بڑے عالی شان اوپر نیچے بنے ہوئے ہواؤں میں اڑتے ہوئے محل پانی سے تیرتے ہوئے محل زمین پر بنے ہوئے محل سرخ یاقوت کے ستونوں پر کھڑے ہوئے محل اور یوں گھومتے ہوئے محل اور اڑتے ہوئے محل قصر مشید و نہر مضطرب اور اکیلی لیتی ہوئی نہریں اور اچھلتے پانی کی نہریں اور نہر مضطرب و ثمرۃ النضیجہ حسین و جمیل خوبصورت مزے دار ذائقے دار پھل و ذوجۃ الحسناء الجمیلہ اور حسین
لڑکیاں حسین دنیا حسین ہورے جو آگ پانی بدی ہوا سے نہیں بنی بلکہ مشک عنبر زعفران کا دور سے بنی آگے حیات ڈالا پھر اپنے نور میں سے ان کے چہرے پر نور ڈالا وہ حسن میں کامل ہو گئی جمال میں کامل ہو گئی پیشاب پاخانے سے پاک ہو گئی جواب موت سے پاک ہو گئی وہ ہوا میں دوپٹہ لہرا دے تو ساری کائنات خوشبودار ہو جائے وہ زندوں کو دیکھ لے تو کلیجے پھٹ جائیں مردوں سے بات کرے زندہ ہو جائیں وہ سمندر میں تھوک ڈالے نیچے ہو جائیں وہ خامن کی طرف چل کر آئے تو ایک قدم میں ایک لاکھ اس کو ناز و انداز و نخرے دکھائے خامن اس کو ایک نظر دیکھے پہلے سے 70 گنا حسن بڑھ جائے اور وہ اپنے خامن کو دیکھے تو اس کی نظر میں اس کا حسن 70 گنا بڑھ جائے ایمان والی مومن عورت اس جنت کی حور سے بھی 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہو وثمرة نظيفة وزوجة حسناء جميلة وثمرة نظيفة وزوجة حسناء جميلة وحلا كثيرا في مقام أبد في دار سليمة وفاكهة وحبرة وخضرة ونعمة في محلة حالية بهية هذه جنة قصر دار نور تمتع باغات جومتے ہوئے پھل جھکے ہوئے پکے ہوئے نہریں اچھلتی ہوئی مچلتی ہوئی بلند و بالا سر بفلک محلات سونے چاندی سے بنے ہوئے اور حسین و جمیل بیویاں اور خوبصورت جوڑے خوبصورت کپڑے خوبصورت ڈیزائنیں نہ سلوانا پڑے نہ خریدنا پڑے نہ کاٹنا پڑے نہ دھونا پڑے جنت میں درخت ہے جس کا نام ہے توبہ اس کی شاخیں ایسے پھیلی ہوئی ہیں اس پر بیٹھے ہیں جنت کی عورت کہے گی مجھے اتنے اس ڈیزائن کے کپڑے چاہیے جنتی مرد کہے گا مجھے اس ڈیزائن کا کپڑا چاہیے وہاں سے نکلے گا یوں پھٹے گا ایسے جیسے وہ خربوزے کو پھاڑے تو اندر سے دودھ نکلتا ہے وہ ایسے پھٹے گی شاخیں اور اس میں سے 100 جوڑا نکلے گا رنگ برنگ حسین و جمیل نرم نرم پاکیزہ خوشبودار مہک کر دمک کر چمک کر لہک پا تو کیا ہوگا اب یہ 100 جوڑے پہننا بھی مشکل اور 100 جوڑوں کو اتارنا بھی مشکل کوئی آسان کام نہیں ہری سردیوں میں جب سلوار بھی پہنو پر شرٹ پہنو اوپر وہ سویٹر بھی پہنو جرسی بھی پہنو تو آدمی کتنا مشقت میں آئے گا سر اگر کوئی موٹا آدمی ہو تو بےچارے کا پیر اس میں سمجھ جاتا ہے اب وہ بےچارا نہ ادھر چلنے کا نہ ادھر چلنے کا وہ 100 جوڑے چلیے کون تو 100 جوڑے اتارے کون تو یہ کام میرے اللہ نے اپنے ذمہ لیا کیونکہ اگر وہ اتارے کہیں وہ رکھے کہاں ساری جنت میں کوئی واشنگ مشین کوئی نہیں صابن کی سٹی کوئی نہیں اور اس میں ساری میں کوئی کپڑا دھونے کی کوئی ٹب کوئی نہیں کوئی اس میں کوئی سرف کوئی نہیں پاؤڈر کوئی نہیں تو پھر کیا کرے گا ان کو اتار کے کیا کرے گا تو اللہ نے کیا نظام کیا 100 جوڑے یہ آ رہے ہیں اگلی نظر جب پڑے گی اگلی نظر جب پڑے گی تو پہلے 100 غائب ہو چکے ہوں گے نئے 100 پہنے جا چکے ہوں گے مزے کرو کون مزے دے کون مزے دے جنت میں مردان مزے کی جگہ نہیں ہے ایران ہند سندھ چین جاپان یہ مزے کتنا مزے ڈھونڈنے والے میرے رب کی قسم سب سے زیادہ دکھی زندگی گزارتے ہیں یہاں مزے ڈھونڈنے والے سب سے دکھی زندگی گزارتے ہیں اللہ ڈھونڈو اللہ ڈھونڈو اللہ ڈھونڈو اللہ ڈھونڈو میرے رب کی قسم اس سے پیاری زندگی کوئی نہیں ہے نشان منزل جانا ملے نہ ملے مزے کی چیز ہے ذوق جستجو میرا اللہ کی قلم میں پھر ہو میرے رب کی قسم ہر قدم پہ جن اللہ کی قسم اللہ کی قسم اللہ کی قسم اللہ کی قلم میں نکلو ہر قدم میں جنت کا مزہ پاؤ گے ہر قدم میں جنت کا مزہ پاؤ گے اپنے نفس کو خوش کرنے نکلو ہر قدم پہ آگ کی تپش محسوس کرو گے انگاروں پہ لیٹا ہوا محسوس کرو گے روحوں میں کانٹے چبھتے محسوس کرو گے آ جاؤ سفر رو اللہ دوڑو اللہ کی طرف دوڑو اللہ کی طرف لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم اے انسان میں نے تمہیں بڑا حسین بنایا ہے تیرے لیے میں ہوں جو میں احسن الخالقین ہوں تیرے لیے دین ہے جو احسن دین ہے تیرے لیے قرآن ہے جو احسن الحدیث ہے اور پھر احسن القصد ہے تیرے لیے میرا نبی ہے جو احسن صدرہ ہے تیرے لیے جنت ہے جو احسن مقیل ہے لہذا ایک کم اور بھی کر ایک کم اور بھی کر قل عبادی یقول الذی ہی احسن اب تو بھی جو سب سے خوبصورت کام کرنا میں نے تجھے حسین بنایا میں نے تجھے دین حسین دیا اللہ آپ اپنی ذات میں حسین نبی اپنی ذات میں حسین ہمارے نبی کی صفت وسیم منقسیم وسیم اس حسین کو کہتے ہیں جس کو دیکھنے سے آنکھ نہ بھرے آنکھ نہ بھرے
اور قسیم اس کو کہتے ہیں جو ہر طرف سے حسین نظر آئے، ہر طرف سے حسین نظر آئے، دنیا میں کوئی حسن کم نہ ہو، کچھ دنوں کے بعد دل بھر جاتا ہے۔ میں یہ شادی نہیں کہتا، تو میری جان، تو میرا جگر، تو میرا ٹکڑا، میں تجھ پر قربان، تو میرا پھول، تو میری لیلا، میں تیرا مجنون، ایک مہینے کے بعد جوتا ہاتھ میرا سر مارا تھا، کہاں گئی لیلا؟ تو لیلا کہاں گئی تھی؟ تو دنیا کا حسن بھر جاتا ہے۔ اس لیے میرے نبی نے کہا فرض فرض دان کے تین ہزار بس لباس، شکلوں پہ نہ جانا، دین پہ جانا، شکلوں پہ نہ جانا، حسب نسب پہ نہ جانا، بال دھن دولت پہ نہ جانا، دین دیکھنا، دین جہاں بچے میں دین ہوگا دل گھر آباد ہو جائے گا، جس بچے میں دین ہوگا گھر آباد ہو جائے گا، گھر کی آبادی میں مدار و مدار شکلوں پر نہیں، صورتوں پر نہیں، پیسے پر نہیں، خاندان پر نہیں، دولت پر نہیں، عہدوں پر نہیں، میرے عزیزوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اے زندگیوں کی آبادی اللہ کے پاس دین کے پاس ہے، دین ہوگا گھر آباد، دین نہ ہوگا گھر برباد۔ پہلے بندے تو بھی تو سب سے خوبصورت کام کر، جب میں نے اپنا آپ کو یہ حسین دیا، دین حسین دیا، قرآن حسین دیا، اور نبی حسین دیا، جنت سب سے حسین دی، کوئی کام کیوں کر لے؟ کل عبادی یقول الذی ہی احسن، میرے حبیب، میرے بندوں سے کہنا سب سے خوبصورت کام کیا کرے، سب سے خوبصورت، اس لیے کیول نجزینہم اجرہم لأحسن ما کانوا یعملون، میں ان کو سب سے جو اچھا کام کریں گے نا اس کا اجر دوں گا، جو احسن ما کانوا یعملون، قرآن میں کئی جگہ آیا ہے، لیجزیہم احسن ما عملوا وجزیہم من فضلہ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ اے مردان والو، تمہیں کہتا ہوں تم سب سے خوبصورت کام کیا کرو، سب سے خوبصورت بول بولا کرو، سب سے خوبصورت عمل کیا کرو، سب سے خوبصورت بات کیا کرو، سب سے خوبصورت اخلاق بنایا کرو، تو وہ خوبصورت عمل ہے تو اللہ نے بتا دیا تم کرنا شروع کر دیں گے تو اللہ کو پسند آ جائیں گے۔ ہماری اپنا اشتہار اگر ہوگا پتہ نہیں ٹھیک ہو غلط ہو، پورے اخلاق کے ساتھ بھی غلط ہو سکتا ہے، تو بھائی کیا کرے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ مشکل بھی آسان کر دیا، وہ بھی میں بتا دیتا ہوں، میں تمہیں بتا دیتا ہوں، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، من دعوة ہو رہا ہے، دعوة، من جیسے پہلوان ہوتا ہے نا، پہلوان وہ اکھاڑے لگ رہتا ہے، کوئی ہے ہمارے زمانے میں تھا دولو مرحوم رشید نام تھا، اس سمے زمان کا لگا پایا تو اخاڑے میں آ کر ہے کوئی ساری دنیا میں سارے پہلوانوں کو اس نے گرایا، پرہستان میں اس کی تاج کشی ہوئی تھی، رستوں میں زمان، اس زمانے میں کشتی کا ہو گیا تھا 60 کی لڑائی، پھر 70 میں ہاتھی آ گئی، 80 میں یہ بے وقوفوں والا کھیل آ گیا، سارے سارے بل مدرسوں کے بھی ٹی وی دیکھ رہے ہیں، کرکٹ کا کیا حال ہے، اور کالج کو بھی دیکھ رہے ہیں، اور دکان بند، کاروبار بند، دفتر بند، ہر صاحب لوگ ایک گیند اور بلے پر ساری قوم کبھی فخر کر رہی، کبھی رو رہی، بیڑا غرق ہو جائے، اتنی بستی آ گئی سلا کے حاضر پڑتے ہیں، سلا کے حاضر، استغفر اللہ کیوں کر کے سلا کے حاضر پڑی جا رہی، انا للہ وانا الیہ راجعون۔ ہمارے دور میں چونکہ کرکٹ ساری نا ہاتھی تھا، ہاتھی کا شوق ہوا کرتا تھا، ٹور میں کھیلی نہیں تھی، کرکٹ کو تو کبھی دیکھنے کا بھی نہ ذوق بنا، ہاتھی کو ویسے رواج ختم ہو گیا، لیکن وہ شوق ہی ختم، کیسے پاگل بیٹھے تھے اللہ جاتی کے بعد جانا پاکستان کو جتا، تو پاگلوں کی نماز ضائع ہوئی اس کا فکر کوئی نہیں کر رہا، پر سب سے اور معافی مانگو اللہ تعالیٰ سے، معافی مانگو، من احسن ہے کوئی تو یہ اعلان ہے کوئی میرے مقابلے پر اسی بولو کو جس کو ہم نے ایسے گرجتے ہوئے جس کی تاریخ ہمارے سامنے، پھر اسی بولو کو میں نے انہیں آنکھوں سے دیکھا، انہیں آنکھوں سے میں نے خود دیکھا، رحمان میں آیا تھا بولا زکریا صاحب سے ملنے کے لیے، تو وہ اٹھ نہیں سکتا، بیٹھ نہیں سکتا، اس کو سہارے سے اٹھایا اور وہ حضرت شیخ کے ساتھ ایسے بیٹھا ہوا تھا،
کوئی شہر کہہ رہے تھے جن کو اتنا گوشت پالا ہوا ہے تو قبر کی غذا بنے گا کچھ اللہ کو بھی راضی کر تو آگے پنجابی نے کہا سبحان اللہ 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 ہائے ہائے دنیا کے پہلوانوں کو پچھاڑ دیا بڑھاپے نے موت نے بیماری نے یہ اللہ کی طرف سے پہلوان آیا ہے اخاڑے میں اسے کون پچھاڑا اس کے پیچھے تو اللہ من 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 ہے کوئی ہے کوئی ہے کوئی کیا اللہ آپ کیا کہہ رہے ہے کوئی تبلیغ سے خوبصورت کام کرنے والا من احسن قولا ممن دعا الی اللہ ہے کوئی دعوت الی اللہ سے خوبصورت کام کر ہے کوئی دعوت اللہ سے خوبصورت کام کرنے والا ممن دعا الی اللہ تو دیکھو ہماری دعوت اللہ کی طرف ہے اس بات پر غور کرو ہم اللہ کی طرف بلا رہے ہیں ہم اللہ کی طرف بلا رہے ہیں ہماری دعوت میں اللہ کی طرف بلانا غالب رہے گا تو سب دعوت کا رخ صحیح رہے گا اگر اللہ کی طرف بلانا ہم دین کے دائی ہیں دین ہماری امت دین کی دعوت دینے والی یہ اللہ کی طرف بلاتی ہے اللہ کے نبی کی طرف بلاتے ہیں اور آخرت کی طرف بلاتے ہیں یہ ہماری دعوت ہے نخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد ومن دور الأديان الى عدل الاسلام ومن ضيق الدنيا الى ساعتها یہ اس امت کی دعوت ہے جس کو رجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تین جملوں میں استعمت کر چلیے نفس کر کے چلے گئے اور مر لگا کے چلے گئے کہ ہم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے انسانوں کو باطل مظاہر سے نکال کر مقبوتوں کی بندگی سے نکال کر انسانوں کی بندگی سے نکال کر بادشاہوں اور سرداروں کی بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی کی طرف بلانے آئے ہیں اور ان کو ظلم و ستم سے نکال کر اسلام کے عدل کی طرف بلانے آئے ہیں انہیں دنیا کی تنگیوں سے نکال کر سراپوں کی طرف نکالنے کے لیے آئے ہیں یہ ہماری دعوت ہے اور سنو اللہ کہتا ہے ادع الی ربک بلا کس کی طرف اپنے رب کی طرف ادع الی ربک بلا اپنے رب کی طرف ادع الی سبیل ربک ادع الى سبيل ربك بالحكم والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن من احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين قول ہے جو دعوت الى الله کو خوبصورت بات کرنے والا ہو کوئی وہ ہے جو دعوت اللہ سے خوبصورت بات کرنے والا ہو بشرطے کہ دو کام اور بھی کرے دو کام اور بھی کرے پھر جا کر یہ بھی خوبصورت ہو جائے گا دیکھو تبلیغ کرنے والا فاسق ہو یا نہیں فاسق ہو یا مرتکب ہو تبلیغ سے خوبصورت عمل کوئی نہیں تبلیغ سے عالی شان عمل کوئی نہیں ہاں تبلیغ کرنے والا بھی خوبصورت بن جائے دعوت دینے والا بھی خوبصورت بن جائے اور یہ بھی اللہ کو ایسے پسند آئے جیسے اللہ کو اپنی طرف بلانا پسند ہے اس کو دو کام اور کرنے ہیں عمل صالحا اپنی ذات میں اس دعوت کو لانا ہے جس کی طرف وہ بلا رہا ہے اللہ کی طرف بلا رہا ہے خود اللہ کی طرف بڑھے وہ دین کی طرف بلا رہا ہے خود دین پر چلے اس دعوت سے بیٹھے ہوئے اس دعوت سے بیٹھے ہوئے وہ کیا چاہے کیا کرے اپنا مقام نہ چاہے اپنا مرتبہ نہ چاہے اپنی حیثیت نہ بنوائے اپنا کوئی اچھا عوض نہ چاہے اپنا معاوضہ نہ چاہے دوسری بات انی من المسلمین اور میں تمہارا خیر کا ہوں میں تمہارا خیر کا ہوں اسلام اسلام کا ہماری کا اسلام اسلام وہ نسیحا بھی کرتے نسیحا خیر کا ہی دوسرا مطلب بتا رہا ہوں انی من المسلمین اور میرے بھائی میں جو تم سے بات کر رہا ہوں میں اللہ کی قسم سے ہم جادو کرا کر رہا ہوں تیرا دشمن نہیں تو یہ ترجمہ یہ بتا رہا ہے کہ بات کرنے کا انداز محبت کا ہو سب تک کا ہو خطابت کا نہ ہو پوری دنیا میں سر بڑے طویل کی بات نہیں پوری دنیا میں جو فرض خطابت پچھلے 100 سال سے چلا ہے وہ دان دبت کا چلا ہے سختی کا چلا ہے اے مسلمانوں اے شرابیوں اے جانیوں اے حکمرانوں یہ درد اللہ کو پسند نہیں یہ دعوت کا طرز نہیں ہے وَإِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ میں تیرا خیر خواہ تو خیر خواہ تو کبھی خیر خواہ کبھی نفرت سے تھوڑی بات کرتا ہے خیر خواہ دان دبر کے تھوڑی ایسی بات کرتا ہے سکار محبت سے کبار کرتا تھا کہ وہ لوگ آج کل تو اولاد نہیں مانتی تو پڑھائی کیسے مانی
تیسرا مطلب انی من المسلمین، اور میں صرف اسلام کی بات کرتا ہوں، کوئی فرقہ واریت کی بات نہیں کرتا ہوں، کوئی مسلک مذہب کی بات نہیں کرتا، میں صرف اسلام کی بات کرتا ہوں. یہ ایسا گڑ تھا جس نے خیبر ریاضوں کے تبلیغ کے کام میں حسن پیدا کر دیا، اور انسانیت کے گڑ سے گڑ وہ چھپے چلے آئے تو مولانا ایاز رحمت اللہ علیہ نے اپنے آپ کو اسلام کی صدا بنایا، مسلک کی صدا نہیں بنایا. ہم کی مسلک کے مسلمان اور عالم اور بچے فقیر ہیں، قرض سے مبصر ہیں، لیکن دعوت اسلام کی دی تو امت مسلمہ تو مختلف مسالک میں بٹی ہوئی ہے، اور ایسے خوبصورت انداز میں اختلافی باتوں کو ایک طرف کیا، بائی پاس کیا، اور اللہ کی طرف بلایا، نماز کی طرف بلایا، علم و ذکر کی طرف بلایا، اخلاق کی طرف بلایا، اخلاق کی طرف بلایا، دعوت اللہ طرف بلایا. اس چیز نے مخلوق کے دلوں کو کھینچ کھینچ قدموں میں آگے ساری دنیا ان پڑھوں کے سامنے عرب بیٹھے ہوتے ہیں، ان پڑھوں کے سامنے عرب بیٹھے ہوتے ہیں. تو میرے بھائیو فقال انني من المسلمين من احسن قولا ممن دعا الى الله. کوئی ہے جو دعوت اللہ سے زیادہ خوبصورت کام کرنے والا ہو؟ کوئی نہیں ہے. تو جا کر کرو گے ایک اور مور لگا اس کے پاس، اللہ تعالیٰ کہہ رہا دو میرا رب سے، میرے نبی اپنے رب کی طرف بولا چاہو گا میں قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ میری طرف بلانے والا ہی ہدایت یافتہ ہے. ہدایت یافتہ نہیں، ہدایت پر سوار ہے. ہدایت پر سوار اللہ تعالیٰ یہاں ایک بڑی خوبصورت مثال لے کے آیا ہے. اللہ نے ہدایت کو سوار بنایا ہے، گائی کو سوار بنایا ہے، گائی سوار اور ہدایت سواری. ابھی ہم موٹر پہ آئے وہ دائیں موڑی بائیں موڑی تو کر کے مڑتے بھی تو کر رہا تھا، کبھی یہ کر رہا تھا، کبھی کر رہا تھا، کبھی ایسے کر رہا تھا، کبھی ایسے کر رہا تھا. تو اس کے اشاروں پر گاڑی ادھر موڑ رہی ادھر موڑ رہی ادھر موڑ رہی ادھر موڑ رہی ہے. تو جو اللہ کی طرف بلائے گا ہدایت اس کی سواری بن جائے گی، اور وہ ہدایت کا سوار بنے گا، اور اس کا سوار پھر اوروں کی ہدایت کا بھی ذریعہ بنے گا، خود بھی اللہ سے ملے گا، اوروں کو ملنے کا بھی ذریعہ بنے گا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ سارے آسن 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 کر کے ہمیں اللہ تعالیٰ نے تیار کر کے چیز پلیٹ میں رکھ دیے. اب کر احسن تقویم بننے کے لیے ایک لمبا سفر چاہیے، احسن تقویم بننے کے لیے ایک لمبا سفر چاہیے. احسن تقویم سے پہلے چار قسمیں ہیں، والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین. مجھے قسم ہے انجیر کی، زیتون کی، طور سینا کی، مکہ کی، بلد امین کی، میں نے انسان کو بڑا خوبصورت بنایا. دو قسمیں کھانے کی ہیں، دو قسمیں مقدس مقامات کی. انجیر بڑی مزیدار ہوتی ہے، زیتون بڑا کڑوا ہوتا ہے، لیکن ہوتا ہے یہ لیے بڑا مفید ہے. تو دنوں چوہی نے ایک واقعہ لکھا ہے، ایک بندو نے کہا اللہ نے زیتون کی انجیر کی قسم کھائی بڑے مزیدار کی ہوگی. تو جب جو انجیر کھائی بڑے مزیدار کا ہے، کئی قسم کھائی اللہ تعالیٰ. جب زیتون کا پھل ہے وہ کڑوا ہوتا ہے، سوچ کے کہنے لگا لگتا ہے اللہ نے سچے بغیر ان کے بن رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا میں نے انسان کو حسنی خوبصورت بنایا، ظاہر بھی باطن بھی، جسم بھی روح بھی. روح کا تعلق جسم سے ہے، روح کا تعلق روح سے ہے، انجیر زیتون کا تعلق جسم سے ہے، اور سورج سینا اور مکے کا تعلق روح سے ہے، اور ان میں اصل روح ہے، ان میں اصل سورج سینا اور بلد امین ہے. کیونکہ جسم موجود ہو روح نکل جائے تو سارا جسم میت ایک دم میت بن جاتا ہے. میت افضل صاحب ہمارے بزرگ 82 برس کی عمر میں انتقال فرمایا، اور میں نکلا تھا ان کے جنازے میں شرکت کے لیے، تو میں ایک جگہ سے فون کیا، میں نے کہا ہاں بھائی کب ہے جنازہ؟ تو وہ ان کے خادم نے بتایا کہ میت اٹھا لی گئی ہے. 82 برس سے افضل صاحب چند منٹ میں افضل صاحب میت بن گئے، میت اٹھا لی گئی ہے اور مسجد میں پہنچا دی گئی ہے. جنازہ کب اٹھے گا؟ پھر کوئی نہیں کہتا مولانا صاحب کب اٹھے گا، ڈاکٹر صاحب کب اٹھے گا، کوئی نہیں کہتا ڈاکٹر صاحب
کا جنازہ کب ہوگا، ہر جگہ کا میت کا جنازہ کب ہوگا، میت کب اٹھائی جائے گی، بلائے گا کیا زمانہ ہے؟ جسم اصل ہے، روح اصل ہے، جسم اس کے کچھ غلام ہے، جسم سے روح نکل گئے تو جانور بھی جانتا ہے، جو آدمی حرکت ہو تو شیر بھی ڈرتا ہے، اور ایسے پر حصہ حرکت پر آؤ تو چوہا بھی آپ پر سوکھنے لگتا ہے، تو پھر پتہ بھی مٹی کا گھر ہے، مٹی کا گھر ہے، کچھ نہیں ہے۔ والتین والزیتون، جو یہ ایک الگ پوری لمبی بات ہے پر میں تھوڑا سا اس کا ضرور اشارہ کرنا چاہتا ہوں۔ والتین والزیتون، اللہ تعالیٰ نے بہترین غذاؤں کا ذکر کر کے جو اشارہ کیا ہے، جسم امانت ہے، اسے ہر چیز مت کھلاؤ، یہ اللہ کی امانت ہے، اسے اچھی غذا کھلاؤ۔ اچھی سے مراد نہیں ہی نہیں، اچھی سے مراد نہیں ہی نہیں ہے، سب سے غذا بھی اچھی ہوتی ہے، اسے بھول کر کھلاؤ، اسے اچھی غذا کھلاؤ۔ ہر وقت مت کھاؤ، ہر وقت مت کھاؤ، ہر چیز مت کھاؤ، ہر ویلے مت کھاؤ، چائے سے چائے پی رہے، چائے سے چائے پی رہے، تالے سے تالا پی رہے، جسم امانت ہے، ضائع نہ کرو، جسم امانت ہے، ضائع نہ کرو۔ وقتی بہترین غذا، زیتون بہترین غذا، اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ غلط غذاؤں کا انتخاب مت کرو، اپنے جسم کی حفاظت کرو، تمہارا جسم امانت ہے، اس امانت میں خیانت ہوگی اگر اس کو ہر چیز کھلانا شروع کر، پھر یہ بیکار ہو جائے گا، پھر پیٹ ادھر جائے گا، خان صاحب ادھر جائے گا، پھر چلے گا کیسے؟ تو اللہ کا اس سے پورت مضبوط ہے، پھر دیکھنا تو اسی سے نکل رہی ہے ڈر۔ اچھی غذا کھاؤ، بھوک سے کھاؤ، ہر سموسہ بھی کھا رہا، پکوڑے بھی کھا رہا، برفی بھی کھا رہا، لڈو بھی کھا رہا، اوپر سے چپل پر کباب چٹنی وہ بھی اندر گیا، اتنی بڑی بڑی تمہاری روٹی ہوتی ہے وہ بھی اندر گئی، اوپر سے پیسہ اچھا گانا کو ٹھوک رہا تھا کہیں سے جوانا پر اندر جائے وہ بھی اندر گئی، جو کسر ہے جو نسوار سے پوری گئی، یہ جگہ یہ دن میں اپنے ہوتا ہوں۔ ایسے جسم میرے پاس اللہ کی امانت ہے، اللہ آفت بیماری ہے اس کا امر ہے، میں اپنی وہ بیماری خود نہ خریدوں۔ میں نے ایک چیز جو نبی علامہ صاحب اس کا ترجمہ ہے میں نے کہیں دیکھا، مگر مجھے پتہ نہیں کہاں سے مل گئی تھی، نہ میں نے کہیں اور دیکھی ہے، ملتا میں کہیں گے یہ ایک چیز نبی ابن القیم سے اس کا ترجمہ تو ہوا ہوا ہے، لیکن یہ ظاہری کی ہے، اس کا ترجمہ کوئی نہیں ہوا، مجھے کسی عیب نہیں دی تھی دو ماں، اس نے چارج لیا ہوا ہے کہ کیا چیز کس چیز سے کھائی جاتی تھی اس دور میں۔ تو میں نے ایک ڈاکٹر کو دکھایا، میں نے کہا یہ چارج پڑھو، اس میں یہ کہہ رہا ہے اس کو اس کے ساتھ، اس کو اس کے ساتھ، یہ اس کے ساتھ نہیں، اس کے ساتھ نہیں۔ تو وہ ڈاکٹر صاحب کہنے لگے جو آدمی اس چارج پہ عمل کرے گا مرض اور موت کے سوا بیمار نہیں ہو سکتا۔ تو جسم امانت ہے میرے بھائی، ہر وقت ہر وقت کیا اس سے کیا اس سے کیا اس سے جسم ہے، جسم ہے، اللہ کی نعمت ہے، اس سے کام لینا ہے، دماغ سے کام لینا ہے، دن سے کام لینا ہے۔ ہر وقت اگر پیٹ میں امام غزالی فرمایا کرتے تھے جس دن بھوک آئی دنوں کا کوئی نیا دروازہ کھل گیا، جس دن میں بھوکا رہا اسی دن میرے اوپر علم کا دروازہ کھل گیا۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ بھوکے رہو، ہمیں کہوں گا بھوک پہ کھاؤ، جب بھوک لگے پھر کھاؤ، بغیر بھوک کے نہ کھاؤ، بغیر اس سے چاہیے پھر ناشتہ، پھر دکان گیا پھر چائے، پھر پر مہمان آیا پھر چائے، پھر پر سے ٹیکسی، پھر پر سے سیون اپ، یہ کیا چیز ہے؟ یہ ٹیکسی سیون اپ میں کون سی گیس ہے؟ کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، جو تم اپنے سانس سے باہر نکالتے ہو نا، تمہارے اندر میں کوئی آکسیجن، سارے گھر کا چکر لگا کر پانی گندا ہو کے نکلا نالی میں، سارے جسم میں وہ گیس وہ جا جا کے گندی ہو کر کاربن ڈائی آکسائڈ بن کے باہر نکل گئی، وہی انہوں نے ڈالی ہوئی ہے سیون اپ کی بوتل میں، پیپسی کی بوتل میں، کوک کی بوتل میں، مکے کی بوتل میں، پھر وہ تم پیتے ہو اندر تو اس نے رہنا نہیں، اس نے نکلنا ہے باہر، کہا الحمد للہ ڈکار آ گیا، ہضم ہو گیا، ہضم ہو ڈکار تو آ رہی تو اندر ٹھہر گئی۔ والتین والزیتون، والتین والزیتون، دوپہر کو روٹی آ رہی، پھر اثر میں چائے آ رہی، پھر چائے کے ساتھ گفتگو چل رہے، پھر تیز چل رہے، پھر دوست میں چل رہے، پھر رات کو کھانا ہو رہا ہے، پھر سوتے ہوئے پھر بولوں کو جموں میں ڈال رہے ہیں، بھائی کھانے کی منشی نہیں ہے، انسان ہے، نہ کھانا عظمت ہے، ہر وقت کھانا کوئی عظمت نہیں ہے،
والطهر وطور سنين وهذا البلد الامين جسم کو صحیح غذا دو جسم کو صحیح غذا دو تو بھوک رکھو ہر وقت پیٹ بھرا ہوا نہ ہو ہر وقت پیٹ بھرا ہوا نہ ہو ورنہ چربی پر چکن جائے گی پھر کام کے مشکل نماز کے مشکل سفر کے مشکل ہر چیز مشکل ہلکے پھلکے رہنا ایک آدمی کا پیٹ بھرا ہوا تھا ہمارے نبی نے اس کے ایسے انگلی مار کر کہا اگر یہ چربی جان نہ ہو تو سب کو تنا کیا ہو دوسری چیز کیا ہے بطور سینی بہاد الغلد الامین مجھے قسم ہے تور سینا کی او جہاں قرآن اتری بہاد البلد الامین یہ جہاں قرآن اترا تورات اور قرآن تمہارے روح کی غذا ہے تورات اللہ نے اپنے ہاتھوں سے لکھ کے اتاری زبور اور انجیل یہ تورات ہی کیا زمینہ ہے زبور انجیل یہ تورات ان کو مکمل کرنے والی کتابیں ہیں زبور میں جو کوئی حکم کھائی نہیں انجیل میں کچھ تھوڑے سے احکام جدا آئے تورات اللہ نے اپنے ہاتھوں سے لکھوا کر زمین سے اتارا سورہ سینا پر قرآن اتارا بلد امین پر اب جو جگہ ہیں جہاں سے تمہیں مل سکے گی روح کی غذا تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسانی کر دی سورہ سینا پر تو وجود مٹ گیا ہے کب وہاں جاتا تھا تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن دے دیا قرآن نے ہمارے نبی نے ارشاد فرمایا مسائل والمائدة مكان الإنجيل والحوامين مكان الزبور فتفضل كبير مفصلات وليأمة فصبريو اللي أنا مجد تورات كبير من سورة فاتحة دي تورات كبير من سورة فاتحة سورة فاتحة كتنی لمبی جو یہ ساتھ آیا کتنی کتنی لمبائی جو رہی ہے حضرت علی کا فرمان ہے اگر میں سورة فاتحة کی تفسیر کروں تو سب چلوں کو پیلا دی جائے ہر آیت کے دس ہوں ہر آیت کے دس ہوں اور ابن القیم رحمۃ اللہ آٹھویں صدی کا عالم ہے اور زوال کا زمانہ ہے علم کا ابن القیم آٹھویں صدی زوال کا دور ہے علم انہوں نے مدارج السالکین سورت فاتحہ پر لکھی ہے مدارج السالکین جو میرے پاس پرانا نسخہ ہے داری کی لکھائی ساڑھے چار سو ستر سورت فاتحہ پر لکھی اور اس نے چھ سو ستر صرف ایک آئے پر لکھے ہیں ایا کنا عبد و ایا کنا استعین صرف ایک آئے پر چھ کا صفات لکھے بعد میں کہا تورات کے بدلے میں سورت فاتحہ میں لکھوں تب کیا ہوا اب ہمیں سور سینا کی ضرورت نہیں ہے اب ہمیں تورات مل گئی سورت فاتحہ میں آپ نے فرمایا مجھے مائدہ ملی انجیل کے بدلے میں انجیل مل گئی ہے اس کے ترجمے ہیں یہ سب سے پہلے ترجمہ ہوا اس کا یونانی زبان میں کس نے کیا معلوم نہیں کس نے کیا یونانی سے پھر یہ اس کا ترجمہ ہوا رومن زبان میں کس نے کیا کچھ پتا نہیں ہے رومن سے ہوا پھر انگریزی زبان میں کس نے کیا کچھ پتا نہیں ہے اس کا ترجمہ کون ہے کچھ پتا کوئی نہیں ہمارے پاس تو اللہ کا دیا ہوا قرآن کا علم ہی موجود ہے زیر و زبر کے ساتھ موجود ہے اللہ تعالیٰ کے نبی کی حدیث ہمارے پاس زیر و زبر کے ساتھ موجود ہے ساری سند اور سلسلے کے ساتھ موجود ہے تم کو خلا نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کا تعالیٰ تو محبوب نہیں کہا مجھے انجیل کے بدلے میں تو مائدہ مل گئی آمین زبور کے بدلے میں آمین مل گئی تو اب نو سورتوں میں سارا کچھ آ گیا سورت فاتحہ میں تورات آ گئی سورت مائدہ میں انجیل آ گئی سات سورتیں حامیم میں زبور آ گئی نو سورتوں میں سارا اکثر ہے اور باقی قرآن کے ذریعے سے اللہ نے ہمارے نبی کو عظمتوں سے نوازا عزتوں سے نوازا بلندیوں سے نوازا یہ ہاد البلد الامین ہر مسلمان کو آپ اپنی روح کی تازگی کے لیے بدل بلد امین سے تعلق جوڑنا پڑے گا سارا دن کام کیا نہاؤ ورنہ گند کر جائے گا اپنے آپ سے بو آئے گی اپنے آپ سے بو آئے گی زیادہ کچھ لوگ کو نکالو جائے وہ سفا نہیں نہا کے آؤ چلو نہانے جاؤ چلو نہانے جاؤ نہا کے آؤ جتنا بھی کوئی مشغول ہو جب وہ میلا تو پھیلا ہو جاتا ہے کہ میں نہا سکوں میں نہا سکوں تو نہانا کے لیے وقت نکالنا یہ میرے جسم کی ضرورت ہے تو بلد امین میری روح کی تعزیت کی جگہ ہے مکہ میرے پاس ہونے کی جگہ ہے مجھے وہاں پہنچنا میری ضرورت ہے ورنہ میں پاک نہیں ہو سکتا میں صاف نہیں ہو سکتا میری تعزیت کے لیے ایک ٹکڑا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے امین بلد امین کہا جس کو حرم کہا جس کو مسا بدلنے میں آپ کہا قیام الناس کہا من دخل ہو کانا آمینہ کہا جو امن والا ہے آمین ہے مسابہ ہے قیام ہے بلد امین ہے وہاں جانا اس روح کی پاکیزگی
زندگی کے لیے ضروری، کپڑے کا استعمال ہو کے واشنگ مشین میں جانا ضروری، ورنہ یہ بالکل زندہ غریب اپنے وجود پر نفرت آئے گی۔ برتن کا استعمال ہونے کے بعد پانی کی بوند کو نیچے جانا ضروری، انسان کا بازار دکان میں سر سر کے میلا ہونے کے بعد غسل خانے میں جانا ضروری، صبح سے شام تک، دن سے رات تک، ہفتوں مہینوں میں دنیا کے کاموں میں چلتے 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 گندا ہو گیا ہے میرے روح کا نظام، مجھے بیت اللہ جانا ضروری، مجھے پاک ہونا ضروری۔ اب بیت اللہ ہر کوئی تو جا نہیں سکتا، اور ویسے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مالداروں کے ذمے کیا ہے، غریبوں کے تو ذمے نہیں کیا، یہ الگ بات ہے کہ زیادہ غریب ہی جاتے ہیں۔ اب مالداروں کے تو ذمے ہیں، غریبوں کے ذمے کوئی، مالدار بھی بیمار ہو تو چھٹی مل جائے، معذور ہو گیا نہیں جا سکتا معاف ہے، بیماری آ گئی معاف ہے، بیماری بھی کوئی نہیں مال بھی ہے، راستہ تھوڑا تھوڑا ہو گیا معاف ہے، بڑے ماں باپ ہیں خود ٹھیک ہے لیکن ان کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے معاف ہے، خود مالدار بھی سارے جانا فرض ہے لیکن تم نے بھی اللہ نے کہا تھا یہ ہو تو معاف ہے، یہ ہو تو معاف ہے، یہ ہو تو معاف ہے، غریب پر ویسے فرض کوئی نہیں، پر جائے بغیر چارہ کوئی نہیں، صاحب کیا کریں میری دل پاس ہو، میرا دل پاس ہو تو میرے اللہ نے کیا کیا، یہ بجلی کہاں سے آ رہی ہے، بجلی کسی جنریٹر سے آ رہی ہے، کوئی چیز میں سردے لائی سمجھ گئے، بجلی کی سردے لائن میں بجلی بن رہی ہے، جنریٹر گھوم رہا ہے، وہاں سے آئی وہ گریڈ میں، گریڈ سے آئی تاروں میں، تاروں سے آئی وہ ہمارے گھروں میں، گھروں میں ہم نے ٹیوب لگائی، پٹن پہنچ کیا بجلی چمکنے لگی، گھر روشن ہو گیا، تو اب اللہ تعالیٰ نے کیا نظام کیا، اس نے تیار کرتا علمی کیسٹ گھر کیسی طور سے ملنے کا پتہ نو فرمان ہے، علمی کیسٹ گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازہ دل مقابل مدنی مسجد فدل بی ایریا کراچی، فون نمبر 6370813۔ اب اللہ تعالیٰ نے کیا نظام کیا، اس نے بیت اللہ کو بنایا پاور اسٹیشن اور مسجدوں کو بنا دیا دور، وائرنگ کر کے چھوٹے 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 اللہ تعالیٰ نے گرڈ اسٹیشن بنا دیے، مسجد بیت اللہ جنریٹر ہے، یہ تربیلا والا جو کتنے میگا واٹ فون کر کے لیے تیار کر رہا ہے، اور اس کے آگے سارے پاکستان میں گرڈ اسٹیشن ہے جہاں جا کر بجلی اسٹور ہوتی ہے، آگے تقسیم ہوتی ہے۔ اب بیت اللہ نے ہر کوئی جانا سکے، ہر کوئی جانے کا تقاضا بھی اللہ نے نہیں کیا، تو اللہ تعالیٰ نے مسجدوں کو ساری دنیا میں پھیلایا، بیت اللہ سے مسجدوں کو جوڑا، اور ہر ہر مسجد کی تاروں کو بیت اللہ سے جوڑا، اور بیت اللہ سے بھی اللہ تعالیٰ نے تاروں کو پھیلایا اور گرڈ اسٹیشن بنایا، ادھر جب اللہ کی رحمت کی تجلی اترتی ہے تو ساری دنیا میں جتنی مسجدیں ہیں وہاں اپنے آپ کو لے جاتی ہے، ادھر گئی ادھر گئی ادھر گئی ادھر گئی۔ اس لیے جب ہمارے نبی پہنچے بیت اللہ چھوڑ کر خدا کے مسجد میں، پہلا کام کیا کیا کہ جلدی سے گرڈ اسٹیشن بناؤ، روشنی کی ضرورت ہے، گئی تم کو مسجد بنائی، یا تو مسجد دو ہفتے لگے مسجد اگر تم چار مہینے تیار ہو گئے، مسجد بنائی، پھر جب مدینہ پہنچے جاتے ہوئے مسجد بنائی، دونوں مسجدوں کو بیت اللہ کے ساتھ روحانی طور پر جوڑ دیا، اور قیامت تک کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو مسجد کے ساتھ جوڑنے سے ترغیب دے دی ہے، وہاں اگر کے ساتھ اگر اپنے آپ کو پاک کر رہے ہیں تو مسجد جاؤ، مسجد جاؤ، پاک ہونے کی جگہ ساری خراب ہوئی ورک چارج ہو گئے، کپڑا میلا ہوا واشنگ مشین میں ڈالو، برتن گندا ہوا زندگی کے نیچے ڈالو، میرا دل گندا ہوا بیت اللہ میں جاؤ، میں تو غریب ہوں کیسے جاؤں، جاؤ مسجد میں جاؤ، مسجد بھی تیرے دل کو دھونے کا سامان ہے، مسجد کا ماحول تیرے اندر کی گندگی کو پاک کرنے کا سامان ہے، بیت اللہ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے پورے تاروں کا جال بچھایا، اور میرے اللہ نے کتنی خوبصورت بات کہہ دی، بولے کہ یہ تم اور گھر مساجد صرف بیت اللہ میرا گھر نہیں ہو تو بڑا جائے گا، اس کا جو اپنے گھروں کا مردان کرتا ہے، مالدار آدمی ہے، اسلام آباد میں بھی گھر بنایا، پچھاڑوں میں بھی بنایا، لاہور میں بھی بنایا، رہتا ایک جگہ پر ہے، یہ مالا کا اتفاق ہے، اللہ اتفاق ہے، صرف ہمارے سمجھنے کے لیے اللہ تو لا مکان ہے لا زمان ہے، اللہ نے بیت اللہ کو کر لیا میرا گھر، بہا دل بل دل نہیں ورب بہا دل دئی چلیے آپ کو ورب بہا دل دئی، اس گھر کے رب کی بندگی کرو، لیکن اس کے میں نے چھوٹے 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 گھر ساری دنیا میں بنا دیے، اور کیا کہا بولو تم اردل مساجد مسجدیں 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 کا مسجد مساجد قرآن میں اصل سب آیا ہے، مسجد مساجد جمع مفرد دونوں ملا کر قرآن میں اصل سب آیا ہے،
تو میرا اللہ کہہ رہا ہے مسجد میرے گھر بیوتی فی الارض المساجد بیوتی فی الارض المساجد مسجدوں میں مردان ہیں میرے گھر ہیں تمہارے نہیں امارہا دوارہا امارہا دوارہا جو میرے گھر میں آتا ہے وہی میرے گھر کا آباد کرنے والا ہے آپ میرے گھر کو آباد رکھیں کتنی خوشی ہوتی ہے میرا گھر آباد کیا ہے میرا گھر آباد کیا ہے میرے بھائی صاحب کا انتقال ہو رہا تو فرمانے لگے جو مرضی کرتے رہنا میرے ڈیرے کو برباد نہیں کرنا میرا ڈیرا آباد رہے میرے والے بڑا مہمان نواز آدمی تھا دھوم دھوم سے لاپتا ہوئے ہم خود تو انہوں نے مجھے فرمایا کیونکہ ہمارا رخ ہو گیا نا شہروں کا ہماری تبلیغ کی وجہ سے چھوٹا بھائی ڈاکٹری کی وجہ سے وہ لاہور اور میں کہیں بھی نہیں کبھی ہر سفر سب اوپر سب تک سب ادھر بدر کبھی ان کے گھر یعنی آج سے پوچھ رہے شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا تو والد صاحب نے فرمایا تھا یار بھائی جہاں مرضی چلتے رہنا میرے ڈیرے کو آباد رکھنا یہ نہیں بند ہونا چاہیے ہم نے اپنے باپ کی نصیحت کو اللہ کی توفیق سے زندہ کیا اگرچہ ہمارا رہنا گاؤں میں نہیں ہے لیکن ڈیرا ہمارا آباد تو اللہ تعالیٰ خوش ہوگا اب میرے باپ کو سنت کر دیں گے اور جو وہاں ہم نے آدمی بٹھائی ہوئی ان کی وجہ سے ہمیں خوشی ہوئی کیونکہ ان کی وجہ سے ہمارا ڈیرا چل رہا ہے تو میرا لگ رہا ہے جو میرے مسجدوں میں آتے ہیں جو میرے گھر کو آواز کرتے ہیں جو گھر کو آواز کرتے ہیں ان کو پیارے لگتے ہیں اما رہا جو باہر رہا جو مجھے کیسے پیارے لگتے ہیں پسو والے من پتا ہر اپنی بھائی کے ہوئے سب مزہ مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو میرے اس بندے کو جو گھر سے گوڈی کر کے نکلا مردان کی جگہ سے نکلتا ہوا جب وہ مسجد میں آتا تو میں آج اس کا استقبال کرتا ہوں میں خدا تو اللہ کہتا ہے اور میں آگے کھڑا ہوتا ہوں بغیر بغیر میں تم لوگ کہتے ہیں بغیر تڑے مار کے تڑے مار کے پتنگ جائے تڑے مار کے میں نے کتنی دفعہ کر دو سلام کرو سلام کرو ہماری جماعت کی تہوار وہاں چلے گئے ہنگو ہنگو میں بین کر کے واپس لوٹے تھے کہ دفتر سے پھنس گئی تو اس میں گاڑی کھڑی ہو گئی تو تین چار نوجوان انہوں نے مجھے دیکھ لیا سب تک سر تک میں نے کیا بولا ہاں ڈاکٹر سلام تو کرتا بڑے بڑے مارے
مسجد میں حکومت کا ڈنڈا نہیں لے جا سکتا، مسجد میں حکومت کی طاقت نہیں لے جا سکتی۔ اور آپ کو ڈرون کی بات بتاؤں، 3 سال پہلے حج پر ایک نوجوان نہیں آیا، ساری ہمارے ادھر الگ ہونا ملتان کے قریب، ساری 10 سال کو ہی 10 سال سے 2 بجے کو نماز پڑھ رہا تھا، تو نماز پر دکان بند کرنی پڑتی تو جانا پڑتا 2 بجے شروع ہو جاتا، اور کیسے شروع ہوتا تھا کیا آخری رکعت میں جا کے اختیار میں بیٹھ جاتا تھا، اور جب امام سلام چھوڑتا تو سلام چھوڑ کر واپس آ جاتا، پھر تمہارا کوشچن نہیں گیا کہ سنا تو توبہ تھی، مجھے تو ملا گاڑی میں ماشاء اللہ، سوچ روز میں نے گاڑی چھوڑ لیا، نماز پڑھ رو رہا ہوں کہ میرے پچھلے ماں بھائی جائیں گے ان شاء اللہ توبہ پہ اللہ سب معاف کر دیتا ہے۔ تو میرے بھائی یہ حکومت کی طاقت نہیں لے جا سکتی، وہ دل کی طاقت جو پھینکتی ہے کہتے تھے تو اس گدار نہ گزار دس بدیتا بجا اگر نہ آئی تو مزہ رکھا ہی آمد، یہ اندر کا اس کو تجار میں تو پھینکتا ہے اور اس کو تب اجاتا ضرور کو علم مدا جو ہے یہ بھیون رب بہن ہر سم متمع بہن ما رجعنا مزیر جہور، یہ میرے وہ بندر بندی ہیں کہ ہاتھوں پر ان کی جسم ان کو پہلو خواب گاہوں سے کس طرح سے جدا ہو جاتے ہیں، لیکن پتجافا جدا ہونا اصل مطلب کیا ہے، اصل مطلب اصل جو پتہ جاتا ہے جفا سے، اور جفا کرتا ہے جو رفائی سے، کیا خوبصورت بات میرے اللہ نے ہمیں سنا دی کہ میرے وہ بندے ہیں وہ بندے تو یہ جس طرح سے بڑی بے وفائی کرتے ہیں، جس طرح سے بڑے بے وفا ہیں، ہم بڑے وفادار ہیں، اس سے ہی ہم کھلی ہوگا جو آدھا گھنٹہ جو پھر گئے پھر ہم پھر ہمیں 10 منٹ ہیں پھر گئے مطلب جو رہے گا جو کوئی چاہیے بات نہیں ہے پڑھتے تھے تو ہر قسم کے بچے میں ڈر گئے تو 4 بجے پہلے سنوا لے تھے چار تو وہی ذرا سے تھوڑا لے کر گندا ہے تو سب سے پتا ہونا پروان کا پتا کرتے لیکن وہی جن کا ہے کبھی ان سے کچھ چکر لگا کے باہر نکل جاتی پھر جب ایک لڑکا ہے کہ حاضری لگوا کے ان کو جا کر جنوبی ستون جنوبی ہوتا تھا وہ جنوبی جو ہے مینار پر ان طرف کون لگا کے سو گیا فجر کی نماز کے قریب فجر کی نماز کے قریب جو مطبخ کے امیر تھے سکرگر کو یادم کا نام تاج الدین حاجی تاج الدین، تاج الدین صاحب جو ادھر سے آئے مسجد میں جانے کے تو دیکھا وہ آدمی بیٹھا پڑا مہمان جو کبھی نہیں آتا تو ہم تو بہت پڑھا کر لگا نا میں نماز تو مجھ کو بیٹھ جاؤں تو کون نے کہا کہ مہمان لیٹا پڑا تو آج ان کو دبانا شروع کیا بھائی نماز جب وہ نہیں تھا نا تو کہنے لگے تو ضرور تم پانی دوں گا اور سب سے وہ لڑکے میں نے سب پوچھا کہ میرے پاس یہ ہوا ہے تو ہم تو بڑے وفادار ہیں دوسروں کے ساتھ اس نے کا نام نہیں لیتے میرا میں بڑا چل کر جاؤ پڑا جنوں کو ہم یہ تو دوسروں کو بڑے بے وفا ہے لاٹ مارتے ہیں جو کھڑے ہوتے ہیں یہ کس سے اٹھایا اللہ کو اس کو محبت میں اٹھایا ہے مسجد کی دور لگے گی امت کی تو تب اور وسیع تم کو نکلو گے مسجدوں کو بھرو گے آواز کرو گے دیکھو تو بھی کتنا آسان کام ہے ایک آدمی رہا ابھی تبلیغ کا کام تو بڑا آسان ہے جہاں مسجد میں بھی کام شروع کر دیا مسجد نہ ملی پھٹے پہ شروع کر دیا پھٹا بولی جنگل میں شروع کر دیا تبلیغ کا کام تو اتنا آسان ہے اور بھائی اگر کوئی کہہ رہے حکومت آئے گی تو پھر دین آئے گا تو وہ تو سرکاری زندگی اسے نہیں لگا رہے گا پہلے حکومت آئے پھر دین کا کام کروں پہلے حکومت آئے پھر دین کا کام کروں اور تبلیغ کا کام جہاں بیٹھ گئے وہیں کام شروع جہاں بیٹھ گئے وہیں کام شروع تو اللہ تعالیٰ نے امت کو مسجد عطا فرمایا جو اللہ کا گھر ہے انل مساجد ہے اللہ ایک مزار واقع کرو ہرون اچھی ہے اپنی بیوی سے کہا اگر تم نے آج رات میرے ملک میں گزاری تو تم کو تین طلاق تو پھر وہ پریشان ہو رہے ہوئے ہوئے ہم کیا کروں مجھے بنے گا تم نے ساری علماء کا کر دیا بولے بھائی میں نے یہ کو کہہ دیا تو سب نے کہا رات آئے گی تو طلاق کر جائے گی جب ملک سے باہر نکالو ملک سے باہر کیسے نکالو ملک سے اس کا یوگدان کرتا تقریر کرتا تو ملک سے کیسے نکالے جہاز بھی اڑاتا تو اس کے ملک سے باہر نہیں نکل سکتا سب وہ حیران کر رہا ہے اب جاؤ تو رات آئے گی طلاق کر جائے گی تو کہنے لگا کوئی ابھی حدیثہ کو چاہیے تو نہیں کر رہا ابھی حدیثہ کو چاہیے تو انہوں نے کہا ایک موری صاحب ہے یوسف اس کا نام ہے یہ جو ابھی آؤ نہ ہو یہ سب بڑے غریب آدمی جو بھی تو بیٹھے
سنتوں پہلے پڑوسی غریب بڑا مالدار تھا اس نے اپنی دیوار گرا دی زمین کا بھی کچھ حصہ اپنے گھر کے اندر کر دیا سنتن کو تو امام ابو یوسف نے کہا یعقوب نام تھا ابو یوسف تو امام ابو یوسف نے کہا کہ ہماری غریبوں کا راستہ تو کرنا تھا اس نے بڑے تکبر سے کہا جس دن تو پالکی میں بیٹھ جائے گا میرا بچے گا سنجن بھائی بھی کس طور ہے ہر وقت میں داخل ہے کبھی ہے ابھی یہ سب کیا کوئی کبلا ہاں بھائی ارے وہ سب میں نے اپنی بیوی کو کہا ہے تو میں رات بھرے ملک میں گزاری تو تین تلاش کوئی بچنے کا راستہ ہے تو میں نے فوراً فرمایا رات مسجد میں گزارے چلا تو نہیں پڑے تو سارے علماء بھی حیران ہو کر کے مجھے کیسے نہیں پڑے گی تو میں قرآن کی آیت پڑھ لیا ان المتاع جو نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کہتا مسجد میرا گھر ہے ہارون کا کوئی نہیں تو ہارون رسول نے سمجھا فکر بجا لایا تو اتنا خوش ہوا کہ فوراً آڈر آ کیا کہ آج کے بعد ابو یوسف اور اسلامی سفر تصویر کر چکا ہے اور ان کو پالکی میں بیٹھا کے گھر چھوڑ گیا اور جب پالکی پہنچی تو ضروری کو بلایا کہ بھائی آپ تو میں پالکی میں آ گیا ہوں اب تو راستہ کھلا کر گئے سنو بھائیو دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں گھر ہم سے بڑا ہم سے بڑا دل کا رنگ کو وہ نہیں سکتا کہ ہمارا رب ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے اور ہر گلی میں اس نے گھر بنا کے دیا ہوا ہے جس گھر میں گھس جاؤ اللہ مل جائے گا جس روز سے چلے جاؤ مل جائے گا اسلام آباد مارو مار کر کے پہنچے صدر صاحب وہ تو دوسرے روز میں دوسرا پہنچا صدر صاحب وہ تو دوسرے روز میں ایک دوست ہمارا شاستری اس سے میرا کام کا چھوٹا تھا میں دس دن فون میں جاتا رات نہیں ہو سکا وہ پارٹون میں وہ میٹنگ میں ہے وہی آؤٹ آف اسٹیشن ہے وہی اس وقت اس وقت بات نہیں کر سکتے دس دن میری بات نہیں ہو سکی میرا کام نہ ہوا میرا نکل کسی دوست کا کام پڑا تو سفارے کی کر رہا تھا تو میرا اللہ جو کہتا ہے جو ہے نہیں ہے تجر لگا تجر لگا وہ بولا میں لگ جا سکتا تو پکار میں آؤں گا میں تمہیں کیسے بتاؤں شاید میں اللہ نے کیا کمال کر کے دکھا دیا صحابہ اللہ کے نبی سے سوال کرتے تھے یس علوم کا تعلیم ہوا تھا یہ بکل ہوا تھا یس علوم کا تعلیم جیسا ہم آپ یس علوم نہ تعلیم انسال قرل انسال اللہ علیہ وسلم صحابہ سوال کرتے اللہ جواب دیتے ہوئے اپنے نبی سے کہتا کہ یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں انسان کا کیا حکم ہے آپ کا یہ حکم ہے یا آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ حج کا کیا حکم ہے مواقع کے حج کا تو آپ اس کا کہیں یہ حکم ہے یا آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ یتامہ کا کیا حکم ہے آپ کا یہ حکم ہے یتامہ کن یہ پوچھ رہے ہیں یتیموں کے بارے میں آپ کہیں آپ کہیں ایک سوال صحابہ نے کیا ایک سوال تھا ایک سوال صاحب نے بیان کیا رسول اللہ ہمارا اللہ کا نام ہے سمجھ رہے تو مناجات کریں جو ہے تو صدا کریں ندا کریں تو اس پر یہ آیت آنی چاہیے تھی یس علوم نہ کہنے اللہ تم حکومت کری جو چیز سے سوال ہے تو سولہ پندرہ دفعہ یس علوم کا لفظ آتا ہے تو جیسے اس سے آیا تھا ایسے ہی یہاں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ قرآن اتارتا یس علوم نہ کہنے اللہ تم ہوا کرے یہ آپ سے پوچھتے ہیں اللہ کے بارے میں آپ کا یہ قریب ہے سنو جان جی سننا اللہ تعالیٰ نے جملہ بدلا اسلوب بدلا ترتیب بدلی انداز بدلا ویسا اللہ کا لفظ ارونا تھا یہ دو اب کیا آیا اب کیا آیا جب تم میرے بندے تم سے پوچھیں میرے بارے میں اب یس ارونا چاہیں اپنا پن یس ارونا چاہیں جب میرے بندے تو عبادی عبادی کر رہے ہیں ان بار میں اللہ نے آپ کو بار میں ہمیں کر رہا ہے ویلا چل کا عبادی ان جب میرے بچے آپ سے پوچھے میرے بارے میں یہ ایسے ہے کہ اللہ کو اتنی خوشی ہوگی اللہ اتنا خوش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ایسے کا جیسے اچھا میرے بچے میرے بارے میں پوچھ رہے ہیں میرے بچے میرے بارے میں پوچھ رہے ہیں میرے بارے میں پوچھ رہے ہیں کیسا میرے نبی تم بھی تمہیں
مت پر اب بولتا تو اللہ نبی کا پتہ نہیں ہے صرف الفاظ کی تعبیر الفاظ کی تعبیر اللہ کے بغیر اللہ کے نبی کے بغیر اللہ نہیں سکتا ہی نہیں صرف الفاظ کی تعبیر اللہ کو یہ سوال ایسا پسند ہے کہ میں اپنے نبی جب کوئی کسی اور نہیں کہتا ہوں بلا چال کا رواج عنی جب میرے بندے میرے بارے میں سوال کرتے ہیں یہ جملے عجیب ہے قریب کو میں مثال دیتا ہوں وہ پوچھتے ہیں ان بھائی سے کہ ہماری ساری زمین کہاں ہے تو یہ فرماتے ہیں کہ یہ درشن ہے میں نہیں جاؤں میں چپ ہوں کہ یہ درشن ہے دوسرا انداز یہ پوچھتے ہیں مسلم پوچھتے ان سے پوچھتے ہیں ہماری ساری زمین کہاں ہے تو تم کو بولنے سے پہلے میں کیا کہوں میں حاضر ہوں تو پہلے اور دوسرے میں کوئی فرق ہے دوسرے نے اپنائیے گا تو ان کو بولنے میں بھی اچھا خود آتا ہے فرمائی ہے میرا اللہ نے یہی کچھ کیا ہے ویلا سہن کا عبادی عنی جب میرے بندے پوچھتے ہیں میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو اللہ ایک دم آگے آ کر کے لگا میرے بندے میں قریب ہوں تمہارے پاس ہوں چارک سے بڑا قریب ہوں بلا تو سب میری بغیر کرنا پڑ بخار تو صحیح میرا آنا دیکھنا یہ ایک ہاتھ آ میں دو آؤں گا ایک بالکل میں ایک ہاتھ آؤں تو ایک ہاتھ آئے میں دو ہاتھ آؤں تو چل کے آئے میں دوڑ کے آؤں اگر تو ہوں ہر والا اگر یہ اللہ بھی دوڑا تو اللہ اس کو دیکھو میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے ہائے ہائے اللہ کی قسم میں آگے سے ہوں اور کیا ہوں میں کیسے میں الفاظ کا ترجمہ کروں من اتا نے یم کی اٹل تو ہو ہر والا اٹل تو ہو ہر والا جو میری طرف چل کے آتا میں دوڑ کے آتا ہوں دوڑ کے دوڑ کے رہنا سالک عبادی عنی بہنی قریب اللہ ملے گا اللہ کو ملے گا غیر محفل نہیں دے سکتی احسن تقدیم بننے کے لیے احسن الاعمال و دعوت کے اللہ اور دعوت کے اللہ کے لیے بہترین چاہیے بہترین چاہیے اے لنکن جب ہم کھلے میدان میں اپنی بات کریں مسجد ہو مدرسہ ہو صحرا ہو جزیرہ ہو تو کشتی ہو جہاز ہو چاند ہو اللہ کی نام اللہ کی صدا لگانا اللہ کے نام کو بلند کرنا لیکن ایک برکت ضرور ہونا چاہیے جس کے ساتھ امت کو جوڑا جائے وہ برکت اللہ نے مسجد کو بنایا مسجد مسجد بھی جوڑا ہے ساری امت کو قلوب کے دلوں کی دلوں کو جوڑنے کی یہاں تمہیں اللہ ملے گا تو پھر رو اللہ اللہ کی طرف دوڑو اس کے گھر کی طرف اس کے کتاب کی طرف اس کے فرمان برداری کی طرف اس کے حکم کی طرف مولانا لیاقت سنگھ چھوٹے سے نظام الدین کی مسجد سے کام کو اٹھایا بڑی بڑی تحریکوں نے دفتر بنائے شہرات بنائے کیا کیا نظام بنائے اس اللہ کے بندے نے ایک چھوٹی سی چھوٹی مسجد میں جس کے دل بھی سلامت نہیں تھا پانی نکالنے کا اس نے بیٹھ کے جو اللہ کی صدا لگائی اللہ نے سوگر اعظم کے تار ہلا دیے جن کے تار بدل تھے صدیوں کے بعد دل کو نغمہ سننے کو ملا صدیوں کے بعد دل کے تاروں کو چڑھنے والا گیت ملا صدیوں کے بعد دل کے تاروں کو نظام ملا ہاں تار سے محفوظ نوا ہے اس جگر تو یہ اگر پار تو بے پار ہے مگر آپ یہ دل کو لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی نغمہ نہیں ہے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی جیت نہیں ہے جو دل کے تاروں کو بن سکے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی یہ جواب نہیں ہے جو دل کے تاروں کو چھوڑ سکے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی پیغام نہیں ہے جو دل کی گہرائی میں گزر سکے اللہ کے سوا کوئی ہستی نہیں ہے جو دل کے اندر میں محبت سے محبت کے لیے جگہ بنا سکے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی کھمبا نہیں ہے جو دل کے زخم کو جو دل کے زخم کو ٹھیک کر سکے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی دوا نہیں ہے جو اندر کے سر کو دور کر سکے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی بول نہیں ہے جو اندر کو ٹھنڈا کر سکے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی بول نہیں ہے جو زبان کو جھوٹا کر سکے لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی پیغام نہیں ہے جو زندگی کو بدل سکے لا الہ الا اللہ وہ پیغام ہے وہ حقیقت ہے وہ حق ہے وہ سچائی ہے جس کے سامنے ساری چیزیں مان پڑ جاتی ہیں اللہ اللہ ہے سر کو غرب کا سنالے کو روح کا سرا اور سوریا کا خوف اور صحت کا ان کے دن کا ناری اور نوری کا ہاتھی اور آدھی کا کھلائی اور ہوائی کا سدائی کا زمینی کا آسمانی کا ساری چیزوں کا رب تن تنہا اکیلا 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 اللہ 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 جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا بھی اس میں لا ہوا جب لا ہوا کل لا ہوا پھر کیا ہوا اللہ ہوا
اللہ سے دوستی لگاؤ بھائی سارے مرد ساری عورتیں اللہ ملا تو سب کچھ ملا اللہ نہ ملا تو کچھ نہ ملا اللہ ملتا ہے دعوت کی آنکھوں میں اللہ ملتا ہے وقت کی چٹائیوں میں اللہ ملتا ہے زمین پر سر رکھنے سے بادشاہوں کو ملے تو محل کی سیر میں چڑھو اللہ کو ملے تو زمین پر سر رکھو کتنا آسان ہے سیڑھی چڑھنے کے لیے محتاج نہیں کر سکے گا لیکن سجدے میں سر رکھنے کے لیے تو دور پڑھو دور پڑھو تو اللہ مل گیا اللہ مل گیا میرے نبی کا فرمان ہے سجدہ کرنے والا اللہ کے قدموں پر سر رکھتا ہے اللہ کے قدموں پر سر رکھتا ہے مسجد زندہ ہوں گی تو ہم زندہ مسجد کثرت تو ہم مٹ گئے مسجد ویران تو ہم ویران مسجدوں کو آباد کرنا اللہ کا شکر ہے شہر میں نماز ہے اور مسجد میں بیٹھنے کا علاج کوئی نہیں نماز پڑھی اور بھاگ تو بچی سے لے کر اس پہ محنت کبھی چلنے والی کبھی چلنے والی مسجد کچھ لوگ ایسا جو مسجد میں تین جا کے بن جاتے تین کا کیا مطلب ہے تو جب تک دل کو اٹھاوا نہیں ہو سکتا کچھ لوگ ایسے ہیں مسجد میں جب جاتے ہیں تو ان کا دل لگ جاتا ہے تو بیٹھ جاتے ہیں تو گھر میں ہوں ان میں نئی مسجد اور اتارا ان میں نئی مسجد اور اتارا کچھ لوگ مسجد کو تین میں مسجد میں ڈر جاتے ہیں مسجد میں بیٹھ جاتے ہیں تو اگر ان کو چاہ مزہ آتا ہے تو جیسے گھر میں بیٹھتے ہیں اور اتار ان سب کی دونوں کا کیا مطلب ہے نکالے تو نہیں نکلے گا نہیں نکالے گے تو نہیں نکلے گا زبردست تم گھر میں آئے تو ایک دم گھنٹی بھائی تمہارے سر میں چڑھ پڑے تھے کیا مصیبت ہے آنے والا ٹائم لے کے آ گیا اتنا تو تکلیف نہیں کرتے وقت میں وقت اب نہ ملے تو فوراً بابو صاحب کو بچ مکر بنانا تو مجھے ہو ذرا نہ ملے تو مت کر دینا کسی اگر تمہارے پاس ہے نا مردان تو تمہارا رواج ہے دعا کرو دعا کرو اگر ایک عجیب کا نہ چاہے دعا کرو تو جب کچھ لکھا ہوگا یا دعا کرو ہم ادھر میں شہر کے اندر کچھ دفعہ ہماری تصویر ہوئی اب روک گئے تو ایک بزرگ سے آ رہے ہیں صاحب دعا کروا میں دھیان کر کے آ کے تھکا ہوا تھا دعا کروا میں نے اچھا جی اچھا جی پھر ان کا دعا کروا میں نے اچھا جی اچھا جی کا جہاں تک بر گئے اور اس سے چلے گئے جہاں تک بر گئے میں کہا خان صاحب تم جلدی مجھے متقبل بنا کے چلیے تو جیسے آدمی کا گھر سے نکلنے کو دل چاہتا کچھ بلانے آیا ہے تو ناگواری سے نکلتا ہے یہ لوگ جب مسجد میں جاتے ہیں تو ان کا نکلنے کو جی نہیں چاہتا کوئی کام ضروری پڑتا ہے تو ناگواری سے مسجد سے نکلتے ہیں یہ لوگ جو مسجد میں بیٹھتے ہیں ان کی کیا کریے تو انمانا ایک لگتا ہوں فرشتے ان کی صحبت سے پیش پاتے ہیں کتنی بات عجیب ہے حالانکہ کہنا یہ تھا کہ یہ لوگ فرشتوں کی صحبت سے پیش پاتے ہیں فرشتے پاک ہیں وہ اتنا باغ ہے فرشتے معصوم ہیں وہ گناہگار ہیں انہوں نے یہ چاہیے تھا کہ ہم جو لتا الملا تھا یہ فرشتوں کی صحبت میں بیٹھ کر پیش پاتے ہیں میرے نبی نے فرمایا میرے نبی نے فرمایا الملا ایسا تو جو لتا ہوں فرشتے ان کی محفل میں بیٹھ کر ان سے پیس باتیں ہیں ان غابو اس کا قدو ہم وہ کبھی نہیں پہنچتے مسجد میں تو اس مسجد کے فرشتے اداس ہو جاتے ہیں بھائی آئے نہیں ہوئے آئے نہیں کہہ کر کیا ہوا جاؤ یار پتا کرو کم نہیں آئے اب گئے جماعت گئی دیکھ کر آئی او ہو ان مر گو آیا دو ہم وہ تو بےچارا بیمار پڑا ہوا ہے اچھا چلو حال پوچھنے چلے سارے مسجد کے فرشتے اس کے گھر میں آ کر اس کا حال پوچھ رہے ہیں محلے میں ایک پوچھ نہیں آیا اور سارا کمرہ فرشتوں سے بھرا ہوا ہے مسجد کے فرشتے کے حال پوچھ رہے ہیں انسانوں سے حاجت میں آیا ہم ان کو کوئی کام پڑ گیا تو فرشتہ آ کر کہتے ہو تو ان کام میں پھنس گئے ہیں اچھا اچھا چلو ایک جماعت بھیجو جو ان کو کام میں مدد کرے تاکہ جلدی سے کام کر کے پھر مسجد کرو ہو تو میرے بھائیو اللہ نے ہم سے احسان کیا کہ اللہ نے ہمارے اندر کو دھونے کے لیے ہماری غلطیوں کو دھونے کے لیے اللہ نے مسجد عطا فرمائی یہاں آؤ اللہ کو لو اللہ کو لو اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشكات فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوخذ من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد غيثها يضيء ولو لم تمسكه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء وكذلك يضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم الله ترى أبرز الكون نوراني بناه دل من نور لو
یہ آیت ہے آیت النور اس پر علماء نے بڑا بڑا لکھا امام غزالی نے پورا رسالہ ہی لکھ دیا ہے آیت النور کے نام سے کہ مسلمان مرد اور عورت کا دل نور ہے نور کی طرح روشن ہے کیسے ہے جس کا دل اس کا دل فانوس کی طرح ہے اس میں ایمان چراغ کی طرح ہے وہ اس میں تیل قرآن کے دل کا ہے نہ زیتون دن لا شرقیہ ولا غربیہ مختصر کر کے پورا تفصیل سے بیان کرتا ہوں گھڑی بہت آگے چلی گئی زیتون کا تیل قرآن کا علم کہاں ڈالا ایمان کے چراغ میں چراغ کو کہاں رکھا دل کے فانوس میں اس کو آگ لگائی کس سے کپڑے کی آگ اس کو دکھائی عمل کی آگ اس کو دکھائی پھر چمکا وہ جلا وہ جلا اس کے اجالے سے کیا ہوا فانوس چمکا فانوس سے فانوس سے سینہ چمکا سینے سے جسم چمکا جسم سے رواں رواں نور بنا پھر یہ جگر کو گیا نور پھیلتا چلا گیا نور پھیلتا چلا گیا نور الا نور ہوا یہ نور کہاں سے ملے گا یہ نور کہاں سے آئے گا بھائی جاؤ گاڑی کو بھائی گاڑی کو چلو چلا چلاؤ وہ جاتے ہیں پھوٹ آ کے نئی چمکدار باہر آ جاتی کپڑے دھو واشنگ مشین سے صاف ستھرا باہر آ گئے خود نہانے گیا صاف ستھرا باہر آ گیا یہ میرا دل روشن ہو نورانی ہو فانوس بنے نور بنے کہاں جاؤں کیا کروں کہاں جاؤں کیا کروں اجے آئے تمہیں اللہ نے اشارہ کر دیا کچھ گھر ہیں فی بیوتن جن کے اندر یہ سودا ملتا ہے وہ کون سے گھر ہیں اذن اللہ ان ترفع اللہ نے اجازت دی ہے کہ انہیں خوبصورت بناؤ اچھلوں کو اجازت دی ہے خوبصورت بناؤ اور کب جس کا رفیع حسم ہو آؤ آؤ اگر دل کو نورانی بنانا ہے تو مسجد میں آؤ جہاں میرا نام زندہ ہو میری بات ہو رہی ہو جو سب دل رہو سیاح دل غدو بل آسان جہاں یوں لگتا ہے جیسے عبارت ختم ہو گئی یوں لگتا ہے جیسے جملہ ختم ہو گیا یوں لگتا ہے جیسے بات ختم ہو گئی بات ختم نہیں ہوئی تھوڑا سا جھٹکا دے کے ایک انداز بدلا ہے انداز بدل کے کچھ لوگوں کی عظمت کو اللہ نے بلند کیا ہے آؤ آؤ مسجد کو خوبصورت بناؤ مسجد میں میرے نام کو زندہ کرو اب جو آئیں گے نور پائیں گے کیوں کہ اس میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ سب لہو سیاح بال حضور بال آسار صبح بھی شام بھی صبح بھی شام بھی جب ایک دم یہاں جملہ بند ہو جاتا ہے جب ایک دم قرآن کا لہجہ بدلتا ہے رجال میں تمہیں کیا بتاؤں قرآن کی بہت سے سہن اس کے لہجوں سے وابستہ ہے یہ ایک لکھنی کتاب نہیں ایک ہستی کا کلام ہے اور لہجوں سے اس میں فرق پڑتا ہے تیار کردہ علمی کیسٹ گھر کیسی طور سے ملنے کا پتہ نو فرمان ہے علمی کیسٹ گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازا بالمقابل مدنی مسجد پڈلڈی ایریا کراچی فون نمبر 6370813رجال کچھ لوگ پیچھے آ کر عبارت ٹوٹتی ہے پھر ایک دم نئے سرے سے وہ جنم لیتی ہے آ کر عبارت سانس پکڑتی ہے سانس لے کے پھر ایک دم زور سے عبارت میں بلندی پیدا ہوتی ہے یہ سب دہ لہو ہاں یہ سب دہ لہو سیاح پھر حضور بل آسان رجال مرد لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب اگر بڑا خان بننا ہے اللہ کے دربار میں بڑا خان بننا ہے تو آؤ مسجد میں اور اپنی دکانوں سے اٹھ کر تجارتوں سے اٹھ کر خرید و فروخت سے اٹھ کر تمہارے دل پھڑک رہے ہوں آنکھیں پڑک رہی ہوں اللہ کا خوف چھایا ہوا ہو نمازیں زندہ کرو کڑک کے پڑھو بلک کے پڑھو کے پڑھو سب دم سر رکھ کے پکارو بلاؤ پکارو مانگو رو یاد کرو سجدوں میں قیام میں رکوع میں سجود میں قعود میں آدھا میں ہر پہلو پر
اپنے رب کو یاد کرو. ایسا ایک مجمع ہر مسجد میں ہو پھر ہر آنے والا آئے. غسل خانے میں پانی ہر روز موجود ہے. روٹی کھولی نہا کے گیا, روٹی کھولی نہا کے گیا. اگر پانی کوئی نہ ہو تو پھر کیسے نہائے گا؟ اب خالی غسل خانہ تو نہانے کا کام نہیں دے گا. واشنگ مشین میں پاؤڈر نہ ہو پانی نہ ہو تو وہ دھوئے گی کیسے؟ خالی مشین تو نہیں دھوتی. ٹوٹی کے نیچے برتن رکھا پانی کوئی نہیں. اب خالی ٹوٹی تو برتن نہیں دھوتی. خالی جانے مسجد, خالی مرکزی مسجد, خالی مرکز فاروق اور خالی محلے کی مسجد ہوگی, اس میں کوئی بھی نہ ہوگا تو خالی مسجد سے تو دل نہیں کھلے گا, روح نہیں کھلے گی. دل نہیں پاک ہوگا, روح نہیں پاک ہوگی. اس میں کچھ لوگ ہوں جو بیٹھے ہوں, جو ایمان کے تذکرے کریں, یقین کے تذکرے کریں, اللہ کی باتیں کریں, جنت کی باتیں کریں. آنے والے آئیں, سن کے جائیں, ایمان بنا کے جائیں, اخلاق بنا کے جائیں, کردار بنا کے جائیں, محبتیں لے کر جائیں, نفرتیں بنا کے جائیں. میرے نبی کی مسجد میں یہی کچھ ہوتا تھا. تبلیغ میرے بھائیوں بڑا خوبصورت کام ہے جس کا مرکز مسجد ہے. اللہ کے نبی کی مسجد اس میں افراد تیار ہوئے, افراد محفلیں لگی ہوئی ہیں, باتیں کر رہی ہیں, کبھی بدو آ کے پوچھ رہے, کبھی آپ خود بتا رہے ہیں. فجر کے بعد کی محفل مخصوص, آپ فجر کی نماز پڑھاتے, فجر کی نماز جلدی ہوتی, اندھیرے میں ہوتی, تو کب لمبی قرآن کرتے تھے, آپ ایسے بیٹھ جاتے جیسے چوپڑی مار کیسے بیٹھ جاتے. ذرا فرماتے ہاں میں آج کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ کبھی یہ بات ہوتی, کوئی خواب ہوتا سنا دیتا. کبھی ایسا ہوتا کہ آپ ان سے گفتگو شروع کر دیتے, وہ سنتے تھے. کبھی ایسا ہوتا کہ آپ چپ ہو جاتے, صحابہ سوال کرتے تھے, آپ جواب دیتے تھے. کبھی ایسا ہوتا تھا کہ آپ خاموش اور کسی کو سوال پوچھنے کی ہمت نہیں ہو رہی یا کوئی سوال نہیں ہے تو صحابہ آپس میں باتیں شروع کر دیتے تھے. ان باتوں میں دنیا کی باتیں بھی ہوتی تھی, ان کی بھی ہوتی تھی, جاہلیت کی بھی ہوتی تھی اور ہنسی مذاق بھی ہوتا تھا. ہمارے نبی کی محفل میں محبتیں بھی ہیں, وقار بھی ہے, ادب بھی ہے, عزت بھی ہے, حیبت بھی ہے, مزاح بھی ہے. تاکہ میں تھوڑی دیر بعد صحابہ آپس دیکھے آج اللہ کے نبی کا موڈ بولنے کا نہیں ہے تو صحابہ آپس میں باتیں کرتے کرتے سر وہ جاہلیت لے کے شروع ہو جاتے. سر وہ ایک دو تین سال ایک ہے عبداللہ بن مجاہد, ایک اسد بن زرارہ, ایک اسید بن خبیر, بڑے تنوعمان ارے اور بہت سے, لیکن جو مشہور ہیں یہ لطیفوں میں بڑے مشہور اور یہ حضور کے سامنے اسد بن زرارہ وہ صحابی ہیں. جب اللہ کے نبی مکہ میں داخل ہوئے تھے تو آپ کے بائیں دائیں طرف ابو بکر تھے اور بائیں طرف اسعد بن زرارہ انصاری صحابی ہے, اس پائے کا آدمی ہے کہ اللہ کے نبی نے اپنے ساتھ چلایا ہوا تھا. یہ حضور کی محفل میں ایسے لطیفے چھوڑتے تھے کہ صحابہ ہنس ہنس کے زمین سے گر جاتے تھے اور آپ مسکراتے تھے, آپ مسکرا جاتے صرف تو صحابہ ہنس رہے ہوتے تھے اور آپ مسکرا رہے ہوتے تھے. یہ ایک ایسی محفل تھی جس میں جسم کو بھی غذا مل رہی ہے, روح کو بھی غذا مل رہی ہے, ایمان بھی بن رہا ہے اور مزاج بھی ہر وقت میں آدمی سنجیدہ. تھوڑا سا کوئی جماعت میں ہنس پڑے کہتے تو دیر نہ ہو تو دیر نہ تو دل مر جاتا ہے. بھائی دیر ہنسنے سے دل مرتا ہے, تھوڑا ہنسنے سے تو نہیں مرتا. تو اللہ کے نبی خود موقع دیتے تھے. نوعمان ایسے شرارتی تھے, حضور کے دکاندار کے پاس جاتے کہتے اللہ کے نبی نے نا وہ کھجوریں منگوائی ہیں, ایسے یا شکر منگوائی ہے یا کوئی فلانی چیز منگوائی ہے, وہ دے دیتا. پڑھا کر کہتے یا رسول اللہ آپ کے لیے ہدیہ لایا ہوں, قبول فرمائے. ہدیہ خود کو کہتا حضور منگوا رہے ہیں, پتھر کو کہتا ہدیہ لایا ہوں. آپ اپنا بڑے خوش ہوتے, استعمال فرماتے اوروں کو کھلاتے. اگلے وقت میں اچھا ہم نے دکاندار آتا یا رسول اللہ پیسے کس بات کے پیسے کہ نوعمان میں یہ کہتا سودا آپ کے لیے کھانے گیا تھا, میں نے تو کون کہا. ابھی وہ تو کہہ گیا تھا کہ اللہ کے نبی نے منگوایا, وہ مجھے تو کہہ گیا تھا آپ کو ہدیہ پیش کر رہا ہوں. کیسی پیاری زندگی ہے. تو یہ پوری پورا پورے اموال ہیں اس پر. تو اللہ کے نبی کی مسجد ایک حسین باغ تھا جس میں آنے والا کہیں سے بغیر واپس جا نہیں سکتا. تو بھائیو ہم تو یہ عرض کر رہے ہیں کہ امت کا رخ اپنے اللہ کی طرف پھر جائے, اپنے مولا کی طرف پھر جائے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی کی طرف پھرے. اس کے لیے مسجدوں میں بیٹھنا ہوگا, سب جا کے اخلاق بنیں گے, کردار بنے گا, اعمال بنیں گے. صرف عبادت کی حد تک ہے, آگے اخلاق کا جنازہ نکل پڑا ہے. مائیں بوڑھی ہیں, جوان اولاد کو ہند جوان اولاد کو توفیق نہیں ہند پوچھ لے. باپ بوڑھا ہے تڑپ رہا ہے, جوان اولاد کو توفیق نہیں کہ باپ کو پانی پلا دے, کھانا کھلا دے. سگے بھائی آپس میں ٹوٹے ہوئے, بھی بیوی آپس میں نفرت, کچھ کمی عورتوں کی طرف سے, کچھ مردوں کی طرف سے. دل نہ اس نے سیکھا نہ اس نے سیکھا, بہت تھوڑا سا نماز پڑھنا سیکھ لیا, چیلا لگایا, کوئی نسوار کی سنت یاد ہو گئی, کچھ بزوں کی سنت یاد ہو گئی, باقی دل تو ان کو بھی نہیں پتا.
ہاں معاشرت کا دین بسیار کا بربایت کا پختہ شبت خانے اے مدرسے پڑھ کر بھی یہ دین نہیں آتا اگر رگڑے کھانے پڑتے ہیں کسی اخلاق میں تمہیں اگر میں مولانا سعید خان کو نہ دیکھتا تو مجھے پتہ بھی نہیں چلتا کہ اخلاق کیسے کیسے میرے اللہ نے کرم کیا مجھے 10 سال ان کے ساتھ سفر کرنے کا موقع ملا اور ان کے ساتھ رہنے کا موقع ملا پھر جو کچھ میں نے اخلاق کو پڑھا تھا میں اس شخص کو سمجھا اگر میں اس کے ساتھ وقت نہ گزارتا مجھے میرے رب کی قسم مجھے نہ پتا ہوتا اخلاق کسے کہتے ہیں پتا تو اب بھی کوئی نہیں لیکن اب یہ معلوم ہے کہ اس کو اخلاق کہتے ہیں اس کو اخلاق ہی کہتے ہیں ہمارے پاس صحبت کوئی نہیں صحبت اہل دل کوئی نہیں صحبت ہماری مسجد آباد ہوں اور کمزور کمزور اہل ایمان دل کا ایک ماحول بنائیں گے وہ ایک کامل ولی اللہ کے قائم مقام ہو جائے گا تو اس میں بیٹھ کر بھی وہی فائدہ ہوگا جو کامل کی صحبت میں بیٹھ کر فائدہ ہوتا ہے اپنے دل کی دنیا کو آباد کرو یہ اجڑا دل لے کے مرنا جائیں ہم بے قیمت ہو جائیں گے دو پیسے کی قیمت نہ لگے گی اور دل کی روشنی ایمان کے کمال کے ساتھ ہے ایمان کا کمال مسجد کے بازار سے ملتا ہے اور ایمان کو حسن ملتا ہے اچھے اخلاق کے ساتھ جس کے اخلاق اچھے ہیں وہ کامل ایمان والا جس کے اخلاق برے ہیں وہ برے ایمان والا وہ ناقص ایمان والا اللہ کے نبی نے فرمایا ساری رات کے تہجد گزار سارے دن کے روزے دار سے بڑا درجہ ہے اچھے اخلاق والے کا نماز پڑھنا آسان ہے معاف کرنا مشکل ہے سارے قرآن کو پڑھنا آسان ہے داڑھی سے زبان کو روکنا مشکل ہے ساری رات تک بھی پڑھنا آسان ہے غیبت سے بچنا مشکل ہے میرے بھائیو معاف کرنا سیکھو درگزر کرنا سیکھو اپنی ماں کو مقام دو ماں کا باپ کو وقار دو باپ کا بھائی خون کے رشتے ہیں دنیا کی خاطر بھائیوں سے نہ لڑنا جو مانگے دے دینا رزق اللہ دے گا جائیداد میں بھائیوں سے نہ لڑنا اچھا نہیں لگتا ایک کھانسی کا دودھ پینے والے عدالتوں میں پڑھ رہے ہوں جو گھر ظلم لے کر دے دو جو رشتے کو جو رشتے سے قدر کر جائے گا جو رشتے کی قدر کر جائے گا اس کی اگلی نسلوں کو بھی اللہ کھلائے گا اپنی بیویوں سے حسن سلوک کرو کسی کی بیٹیاں ہیں تمہاری بھی بیٹیاں ہونے والی ہیں آگے جائی جائیں گی اللہ کے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے ماں کے قدموں چلے جنت ایک آدمی نے ماں کو طواف حج کرایا سارا حج کرایا طواف کرایا ابن عمر سے پوچھا کیوں میں نے ماں کا حق ادا کر دیا انہوں نے فرمایا ابھی ایک گھونٹ دودھ کبھی حق ادا نہیں دو سال دودھ دیا دو سال ابھی ایک گھونٹ دودھ کبھی حق ادا ایک اب جا رہے تھے ابو ہریرہ نے پیچھے سے بلایا ایک آگے پیچھے تو اپنے اگلے نوجوان سے پچھلے بوڑھے سے کہا یہ کون ہے کہ میرے پاس ہے کیا کر رہا ہے باپ سے آگے چل رہا ہے خبردار جب چلا کر باپ کو آگے چلایا کر خود پیچھے چلا تھا جب بیٹھا کر باپ کو پہلے بیٹھایا کر خود بعد میں بیٹھا تھا ادب سکھایا ہے ان کی دعائیں تمہارے لیے جنت کے دروازے کھلوا دیں گی ان کی ہائے تمہاری ساری نیتیاں برباد کر دیں گی ایک صحابی بوڑھے ہو گئے ان کے باپ کہہ رہے اللہ کے راستے میں چلے گئے تو کہنے لگے جب کبوتر اپنے بچوں کے پاس آ کر بیٹھتا ہے تو مجھے بھی میرا بیٹا یاد آتا ہے جب کبوتری اپنے بچوں کے گرد چکر لگاتی ہے اور ان کے منہ میں دانا ڈالتی ہے تو مجھے اپنا بیٹا یاد آتا ہے جب میرے ہاتھ کانپتے ہیں گلاس اٹھاتے ہوئے تو پھر مجھے میرا بیٹا یاد آتا ہے کہ جب تیرے ہاتھ کانپتے تھے تو میں نے تو تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھلایا جب میرے ہاتھ کانپنے لگے تو تم مجھے چھوڑ کے چلا گیا اگر عمر نے مجھے سنا تو انہوں نے اس کو جہاد سے واپس بلوایا اور مسجد میں کوڑا اٹھا لیا اور مار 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 اس کو خون خون کر دیا تو بدبخت اس حال میں باپ کو چھوڑ کے نکلتا ہے جب اس کے ہاتھ کانپ رہے ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے بہترین خرچہ کون سا ہے جو اللہ کی راہ میں بھی خرچ کرنے سے بہتر ہو تو صحابہ نے کہا اللہ کو پتا یہ آپ کو پتا تو آپ نے فرمایا بیٹے کا والدین سے خرچ کرنا سب سے بہترین خرچ ہے سب سے بہترین خرچ بیوی کے منہ میں لقمہ بنا کے ڈالنا بہترین صدقہ بچوں پر خرچ کرنا بہترین صدقہ اس کی بیٹی اجڑ کے گھر آ گئی اس پر خرچ کرنا سب سے بہترین صدقہ معاشرت کا دین لگا ہوا ہے پنجاب میں پنجابی طریقے ہیں سرحد میں پشتو طریقے ہیں سندھ میں سندھی طریقے ہیں نبی والی معاشرت آئے بھائیو مسجدوں سے جڑو جماعتیں بن بن کے نکلو یہ نقل و حرکت یہ آمد و رفت یہ اندر میں ایمان کی لہریں زندہ کرے گی اور مسجدوں پر بیٹھنا اور اللہ کی دعوت دینا اور اللہ کو یاد کرنا نمازوں میں کھڑے ہو کر
تنہنوں میں بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کر کے اللہ کے نبی کی سیرت پڑھا کرو پڑھا کرو پڑھا کرو. تیری وحی اقرا ہے اقرا, تیری وحی ہے اقرا. مجھے مولانا سعید فضل صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا تھا, دیکھو مطالعہ نہیں چھوڑنا, مطالعہ نہیں چھوڑنا, پڑھنا نہیں چھوڑنا. یہ کیا مصروفیت ہو کہ اپنے نبی کی زندگی نہیں پڑھ سکتی؟ ہمیں تو فرصت ہی ملی, دکانوں سے فرصت نہیں ملی, رشتوں سے فرصت نہیں ملی, ہسپتال سے فرصت نہیں ملی. کچھ تو وقت نکال ہے, کچھ تو وقت نکال ہے. آخر تو یہ ہے کہ جڑا ہمر معشوق دا بنے سر نو جوڑے تے منہ نہ موڑے اور سائے تلوار کھنے سچا عشق حسین علی دا باہو سر بچے تے راز نہ بنے. میں کبھی کبھی اپنی زبان میں بول دینا تو بچ تو دگا دگا نہیں شروع کر دیتا کہ میری اپنی زبان کیسا ہے نا سلطان باہو کے سب ہماری زبان کی. تو اس کو آدمی کو کھینچتا ہے. یہ تم کیسے نبی کے کام والے ہو گئے, تم نبی کی جلد نہیں پڑھتے ہو, کیسے غلام رسول ہو تم سوچتے ہیں اپنے محبوب کی زندگی کو پڑھنے کی, سنانے کی, بتانے کی. اپنے بچوں کو اپنے نبی کے نام یاد کراؤ. میں نے اپنی بیٹیوں کو نسب پر اپنے نبی کا یاد کروایا. کیا ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں؟ ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہمارے پنجاب میں رواج تھا, ہمارے باپ دادا کے کچھ مراسی ہوتے تھے جو آ کر پورا چھجرا نسب پڑھا کرتے تھے. ہماری کچھ تیرہویں کچھ تو مسلمان ہوئی تھی, وہاں تک سارا نسب پڑھ دیتے تھے. وہ ایسا سردار تھا, وہ ایسا سردار تھا, وہ ایسا سردار تھا, وہ ایسا تھا, وہ سارا جھوٹ. انہیں کیا بس, اور ہم بیٹھے خوش ہو رہے تھے ہمارے پیو دادے کی تعریف ہوئی ہے. اور اس جھوٹی تعریف پر وہ اپنا گندم بھی لے کے جاتے, کپاس بھی لے کے جاتے, شوہر بھی لے کے جاتے, پیسے. آج ہی جب وہ آ جائیں تو مجھے اپنے باپ دادے کی شرم آتی ہے. میں ان کو ضرور دیتا ہوں, انہیں کو مجھے پتا ہے سارے وہ چلتے ہیں. آ گیا نماز کا وقت, کہنے میاں وہ 100 روپے سے کم لیتے نہیں, یعنی 10 روپے لے لو میاں. رستہ نوٹ, رستہ سرخ نوٹ, رستہ نوٹ, رستہ. تو ایک آ گیا نماز کے وقت میں, دونوں سردیوں کے میں ڈیری میں بیٹھا. اور ان کا طریقہ کیا ہوتا ہے, اندر داخل ہوتے سرداریاں قائم, سر وقت کے خیر. مجھے بتاؤ کبھی کسی کی سرداری قائم رہی ہے؟ کبھی کسی کی سرداری قائم رہی؟ کبھی کسی کا سر سلامت رہا؟ کتنا بڑا نواب کا محل ہے, کچھ خبر میں سے پڑا ہوا ہے, سر سلامت رہا, سرکاری قائم رہی, سر آواز رہا. کتنا بڑا جھوٹ ہے یہ, لیکن اس کو سن کر ہم خوش ہو جاتے ہیں. بڑے شروع سے انہوں نے شروع کر دیں, ہمیں پتا ہوتا ہے. میں اسے نہیں دیتا کہ میری تعریف کر رہے ہیں, میں اس سے دیتا ہوں کہ میرے باپ دادا ان کو دیا تھا. وہ آ گیا نماز جب, میں نے کہا ارے بچیا آج تو نماز پڑھی جاتا تھا, پیسے دے میں تو کوئی نہیں دے. سردی پڑی ہے, میرے کو نماز نہ پڑھا, پالا بہو میں نماز نہ پڑھا. میں کہ نہیں نماز پڑھنی, ورنہ آج پیسہ نہیں لوں گا, اب میں اس کو یہاں سے پکڑا ہوگا. ابھی مینو نہ لے جا, اور سمجھ رہے نا پنجاب کو, ابھی مینو نہ لے جا. میں نے آج تک نماز پڑھا کے دے میں ویسے بالکل نہیں جاؤں. وہ پیچھے کر کے میں آگے جسے دوں مار گئے اسے, سمجھ رہے ہو کہ ہائے مر گئے, اب گئے مچھر میں. اور میں نے اس کا چل ادھر سن جاتا, میں باہر کھڑا تھا, ٹھنڈا پانی پڑا تھا. ٹھنڈا پانی, ٹھنڈا پانی, اندر بیٹھو گلا نہیں چھوڑ میں چاہے. پھر اس کو باہر لایا, گھر کو تو بزو نہیں آتا تھا, اب بزو کرے تھے کہا لے او ٹھنڈا پانی, ہال او ٹھنڈا پانی. اب وہ نماز کے وقت میں نہیں آتا کہ نماز میں نہیں پڑھے. تو بھائی آدمی کی کمزوری ہے اپنی تعریف سن کے خوش ہو جاتا, خوش ہو کے دینا چاہتا. تو اللہ تو سچا ہے جس کی تعریف سب سے سچی تھی. اچھا بتری فرماتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, ان کے تفصیل ایسے مقالہ چھوٹے چھوٹے ان کے وہ جو تفصیل کی اشارات ہیں وہ جمع کیے ہیں سرکار جلدوں میں کسی نے. تو الحمدللہ رب العالمین, اس کے نیچے امام حسن بصری فرماتے ہیں اللہ کو سب سے زیادہ پسند عمل اپنی تعریف ہے. اس لیے تو سب سے پسندیدہ عمل دعوت ہے اللہ ہے, کہ دعوت دینے والا اللہ کی تعریف کر رہا ہے.
اس اللہ کو سب سے اچھا عمل دعوت رکھتا ہے, اللہ کو سب سے پسند اپنی تعریف ہے, اس نے قرآن کی ابتدا کی الحمد للہ رب العالمین, سب تعریف ہے اللہ تو سب اس کے بعد تعریف کے خالق قابل اللہ کا رسول ہے. جب قاسم زہر نے آپ کی تعریف کی تھی تو آپ نے چادر اتار کر ان کو انعام عطا فرمائی تھی. حضرت انعام نے اس کو قصیدہ اور ایک تو قصیدہ برد ہے مسیح کا مشہور رہے گا ایک قاسم زہر کا ہے کہ آپ نے خوش ہو کر چادر ان کو توفہ میں عطا فرمائی. پھر وہ چادر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے 30,000 درہم میں خریدی تھی. پھر جب انتقال ہوا تھا تو فرمایا تھا مجھے اس چادر میں کفن دے دینا, پھر وہ آپ کا کفن بنی. تو بھائیو جس کی تعریف کرو گے اس کا دل متوجہ ہو جائے گا, جس کی تعریف کرو گے وہ مہربان ہو جائے گا. اللہ اس کا رسول ہے تعریف سے قابل, ان کے نغمے گاؤ, ان کے نغمے گاؤ. اس دفعہ میں جب گیا حج پر تو میں پہلے دن تو رش رش تھا, سلام کر کے آ گیا تھا, دوسرے دن بھی سلام کر کے آ گیا, تیسرے مجھے ایسے اچانک خیال آیا, میں نے کہا ڈیرے ڈیرے پر جو آتے ہیں باپ دادا کے بعد سے شروع ہو جاتے ہیں, اللہ باپ ڈرے سلام آدمی ڈرے سلام آدمی ڈرے سلام کے باپ دادا پر دادا کے نام بتا رہا ہوں. میں نے کہا میں آج کیوں نہ اللہ کے نبی کے باپ دادا کا نام میں لے کر سلام پیش کروں. تو میں نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ, السلام علیکم حبیب اللہ, آپ کو محمد کہنا تو بے عدی ہے, یا محمد کہنا بے عدی ہے. ہاں ابو القاسم کہنے کی آپ نے خود اجازت دی تو مجھے ابو القاسم کہہ سکتے ہو, یا محمد اللہ نے روک دیا, لاتا دعا رسول بینکم دعا عبادکم بعدا, میرے نبی کو نام سے مت پکارو لقب سے پکارو, یا رسول اللہ سے پکارو, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا ابو القاسم. میں نے کہا السلام علیکم یا ابو القاسم بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لغي بن غالب بن فهر بن مالك بن نظر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن وعد بن عدنان بن أود بن هميصة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن أبي بن عوام بن ناشف بن حذاء بن بلدار بن يبلار بن طابق بن جاهم بن ناحق بن نافي بن عافي بن عبقة بن عبيد بن الدعاء بن همدان بن سنبر بن يثربي بن يهزم بن يلهم بن إرعوى بن عيزي بن زيشان بن عيسر بن أقناد بن إيهام بن مقصر بن ناهر بن زاره بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن كيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آدر بن ناهور بن سروج بن رعوب بن فائز بن عابر بن أرفقشان بن سام بن نوح بن لامن بن مدوشالح بن إبريس بن يرد بن ملهلقيل بن كنان بن آنوش بن شيخ بن آدم عليه الصلاة والسلام. یہ میں نے سلام کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ گیا حبیب اللہ, ہم اپنے نراسیوں کا خیال کرتے ہیں, قیامت کے دن ہمارا خیال رہے, ہمارے پاس اور کچھ نہیں اللہ کو دکھانے کے لیے اور اس کے رسول کو بتانے کے لیے, یہی ہے اس کے نام کو اس کے نام کی مالا جب رہے, اب پتہ نہیں خلاص ہے کہ ریاکاری ہے, یہ تو موت میں پتہ چلے گا, اس سے پہلے کوئی کیا دعویٰ کر سکتا ہے. تو اللہ کے رسول کے تذکروں کو ہاں چلانا, عام کرنا, گلی گلی نگر نگر صدا لگانا, یہ وہ چیزیں ہیں میرے بھائیو جو دلوں کی دنیا کو نرم کر دیں, نرم کر دیں. مجھے ایک دو بچہ دیں گے تم کیا سکتے بھاگو کیا نا, وہ تم کیا تبلیغ کی بات تو کرتے نہیں ہو, تم نے نسم نامہ بیان کرتے ہو, اچھا بھائی بلکہ ہو چپ رہنے میں بڑی آتی ہے ہم سے جھوٹ نہیں ہے. تو میں نے بیان میں یہ نسب سنا, صبح ہم چل رہے تھے تو ناشتے پر تھے تو ایک آدمی نے کہا کہ ڈاکوؤں کا سردار آیا, میں تو میرے بولتا پیسے کوئی میرے کو ٹھیک ڈاکوؤں کا سردار آیا جسے کچے کا لاتا ہے وہاں سے کھلا کھلا کوئی ان کو روک ٹوک, میں کہا بیٹھاؤ میں آ رہا ہوں. ناشتہ کر کے گئے, چھوٹا سے کٹ کر داڑھی اسی کی داڑھی اور پگڑی پکڑ پہ جب بڑی عقیدت سے ملا بڑی محبت سے ملا تو کہنے کا چاہیے تو سر جو ندی کا پیڑھی سنائے سندھی بات تو سن جو نبی کا پیڑ سنائے آپ نے جو نبی کا نسب سنایا سائیں من ٹھہر گئے ہو سائیں دل ٹھہر گیا دل ٹھنڈا ہو گیا آپ ہمارے کچے میں آؤ ہم آپ کا استقبال کرے گا. میں اگر چوری کا بکرا نہ کھلانا ویسے آ جائے گا
ایک ڈاکو دو گھنٹے کے بیان میں نے اسے توحید سمجھ میں آیا نہ عبادت نہ جنت نہ دوزخ نہ تبلیغ وہ اللہ کے نبی کے دستک پر مت لگا اور گیا ملنے کے لیے میں ملنے آیا پھر آ گیا دیدار کرنا ہے اللہ کے رسول سے ایک ہوگا تو اس کی باتیں خود دیکھ رہی ہو اور سے اپنی میں اپنے بچوں کا ذکر کرتے کرتے سکتی نہیں ایسے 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 یہ کہہ رہا تھا یہ کہا تھا یہ کہا تھا یہ کہا تھا اتنا تو عشق کرو اللہ کے رسول سے تو اس کی بات کرتے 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 زبان میں بھی مزہ ہو دل میں بھی لذت ہو تو بھائیو اللہ کے رسول کو منزل بنا کے سفر کرو تبلیغ ہمارا سفارتی کام ہے جو ہمارے رب نے اپنے فضل و احسان سے ہمیں دیا ہے اور اللہ کیا کیا تقدیر ہے کیا کمال ہے نبی اکثر فقرا اکثر فقرا کہ تبلیغ کا کام بھی اکثر فقرا سب سے زیادہ سرحد سے لوگ اور غریب لوگ حالات و قوانین بڑے تھوڑے غریب لوگ آ رہے ہیں غریب میں جب رائن پڑھتا تھا اگی سے ہی گایا کرتا تھا پٹھان سالانہ چار مہینے لگاتا تھا مولانا گرجر صاحب کے گاؤں سے مولانا کو پتا تھا اس کا فرمایا کرتے تھے کہ پیدل آتا ہے پیدل جاتا ہے کہ کرایے کے پیسے نہیں ملتے اگی اگی او مان سے راستے آگے اس سے ہی آگے چم دڑا مولانا گرجر صاحب رحمۃ اللہ کا گاؤں وہاں پیدل جایا کرتا تھا اور میں رائن سے نکلا مغرب کی نماز پڑھ کے ہماری گاڑی جو ہے گزری نا تیزی سے ایک آدمی پر نظر پڑی کہ وہ بستر اٹھائے ہوئے جا رہا ہے بستر میں گل دو پیچھے پورا پٹھان بستر کندھے پہ اور سڑک کے ساتھ ساتھ جا رہا ہوں خان صاحب کدھر جا رہے ہو میں نے کہا ہندو جا رہا ہوں کیسے جائے گا ایسے جائے گا کیسے گا تو میں نے اس کو گاڑی میں بٹھایا اور ٹھوکر پہ آ کے چھوڑا میں نے پیسے دینے کا وہ انکار کرے اللہ کے واسطے لے لو بھائی کرایہ لے لو کرایہ جانے کا کرایہ لے لو مشکل سے بڑی مشکل سے میں نے ہزار روپیہ اس کو زبردستی کر کے لیا کرایہ لے لو کرایہ ہاں یہ وہ ہے یہ اندر کی آگ ہے غریب کے دل میں لگ پڑے یا امیر کے دل میں لگ پڑے پھر سارے انداز بدل جاتے ہیں تو میرے بھائیو کسی پر توبہ کرو اگلی کے لیے نیتیں کرو مسجدوں سے تعلق جوڑو اپنے گھر کو مسجد بناؤ ایک جگہ مقرر کرو وہاں دینی نماز پڑھے ماں نماز پڑھے اما نماز پڑھے سبھی نماز پڑھے وہاں تعلیم کا حلقہ لگے تو وہاں بھی مسجد والا دور آنا شروع ہو جائے میں دوست نہیں ہے یا تو اسے پورا کمرہ بنایا چاہیے کمرہ ہماری مسجد ہے اور تم ہمارے سارے گھر کی خواتین تو خیر بڑا آدمی تھا پیسہ بھی تھا دین بھی تھا تو اس نے پورا کمرہ بنایا ہوا تھا اس میں بغیر آواز پڑی ہے مطلب پورا مسجد کا سبرا اس کمرے میں تھا کہ اس میں ساری بچیاں چھوٹے بچے بیوی ماں سارے اس کمرے میں آ کے نماز پڑھتے ہیں یہی سارا ذکر اثر پوری مسجد کی فضا وہاں ہے اب مسجد میں عورت کا جانا تو مشکل ہے تو مسجد کی لائن کھینچ کر گھر میں لے آیا اور وہاں بھی روشنیاں کر دی تو میرے بھائیو آؤ آج پچھلی مہینے کو روز توبہ کی درخواست کرتا ہوں کبھی تو پکی ہو جائے گی نا کبھی تو پکی ہو جائے گی تو آج پھر توبہ کریں تو یا اللہ میری توبہ ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ اتنے بڑے مجمع دیکھ کر راج تبکتی ہے ایسے اللہ محبت سے لے کے آ رہا ہے تو اللہ کریے سارا مجمع توبہ کر کے چلا جائے کتنی بڑی شکتی کتنا بڑا کام ہو گیا ابھی بھائی اللہ کے دربار میں تو خوبصورت نظر آنے کے لیے خوبصورت کام کرنے کی ضرورت ہے جو دعوت سے اللہ سے بڑھ کر کوئی حسین کام نہیں پر ہوتا خدا اپنے نبیوں کو دیکھا تو پھر رہے رب گئی دعو تو پو گئی گئی لوں گا نہ کیا مزے کی بات ہے نور علیہ السلام جو اللہ سے کر رہے تو بھائی اب سارے عالم سے توبہ کروانی خود توبہ پہ پکا پختہ ہونا اس لیے بھائی سال سات مہینے چار مہینے چلا تھوڑے ہو کر نقد نام دو سال سات مہینے کے تو راجے ہیں چلے چار مہینے کے لیے نقد جمعہ رات تک جو جانا کے لیے تیار ہوں وہ کھڑے ہو کے بدل جمعہ رات تک نقد اور مسترات کی نماز کے زمانے سے بھی ہم بتا رہا ہے تو مسترات کی جماعتیں نکلتی ہیں ماشاء اللہ نکل رہی ہیں اور بھی نکلے پچھلے سال کو 30 سے 32 کی ہم چاہتے ہیں تو اس سے دگنی ہو جائیں تو بولو گا پکا والا کرتے ہیں نا اور تین چیزوں کو زبان سے پاک کرنا ہے جھوٹ سے گالی سے غیبت تین کام چھوڑ دیں جھوٹ چھوڑنا ہے گالی چھوڑنی ہے غیبت یہ تین کام چھوڑ دے گا سگر جنت بن جائے گی
اپنا غصہ پینا سیکھ لیں. غصے کو پی جانا بہت بڑی زبردست اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا یہ دکھا ہے زندگیوں کے سمجھ جانے کا. بلکہ حدیث میں آتا ہے جو اپنے غصے کو پی جائے جب سے وہ ہدایت کر سکتا ہے غصہ پی جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے سامنے جنت کی ساری حوریں کھڑی کر دے گا, کر فرمائے گا جو پسند ہے وہ لے لے. تھوڑا غصہ پینا سیکھو, غصہ پینا سیکھو. منہ بند ہو جائے بس, ٹھونٹ بند ہو جائے. ہماری ایک دھوبن تھی, دھوبن جو بھی کپڑے بنے تو وہ اپنی بہوؤں سے بہت لڑتی تھی بہوؤں سے. پھر آگے ہم میری بہن سے کہتے دیدی میری بہو میری بڑی بےزتی کرتی لڑتی پہلے خود میری بڑی بےزتی کرتی مجھے کچھ تعویذ دو. میری بہن ذرا بڑی بہن ماشاء اللہ کافی پڑھنے پڑھانے میں تو مجھے کچھ تعویذ دو کہ ساری بہویں میری فرما بردار ہو جائیں تو میرے آگے کیوں بھی نہ کریں. تو میری بہن تو اس کا مزاج جانتی تھی کہ بھائی یہ خود لڑاتی ہے. تو انہوں نے کاغذ لکھا الٹی سیدھے یقینی لگا کر اور ایسے دائرے دورے بنا کے اس کو نا بند کر کے کہا باقی شریف شریفہ جب اب تیری لڑائی ہونے لگے نا تو یہ کاغذ یہ دار کے نیچے رکھ کر اس پر بند کر دینا اور یہ کاغذ گرنے نہیں دینا. گر گیا تو پھر کام خراب ہو جائے گا. وہ تو چپ کرانا چاہتے کہ چپ لڑائی ختم. مجھے ہفتے بعد رپورٹ دینا وہ ہفتے کے بعد آئی دیدی میری ساری لڑائیاں ختم ہو گئی اب میں تعویذ منہ میں رکھ لیتی ہوں پتہ لڑائی ختم ہو گئی. اب کیسے لڑائی ہوگی چپ ہو گئی تو آپ ہی لڑائی بند ہو گئی. ساری لڑائی تو بولنے پر بھائی ابھی تیز ہو تو تم چپ ہو, تم تیز ہو تو دیدی چپ ہو. یہ تربیت کی بات ہے, یہ تربیت کی بات ہے. لیکن ماں باپ کے آگے تو چپ ہی ہے, ماں باپ کے آگے چپ ہی ہے. اس دن ہو اس دن ہو اس دن ہو ماں باپ کی ہائے برباد کر دیتی ہے نسلوں کو. غیر زبان کو میٹھے بول کا عادی بناؤ, معاف کرنے کا عادی بناؤ. کبھی کسی پر جاتی ہو جائے معافی مانگنے میں جلدی کرو. کوئی آپ سے جاتی کر کے معافی مانگنے آئے تو معاف کرنے میں جلدی کرو, فوراً معاف کرو. تو اللہ قیامت کریں تو اسی بار معاف کر دے. جو اللہ کے بندوں سے نرمی کرتا ہے اللہ اس سے نرمی کرتا ہے. جو اس مجمعے میں مالدار ہیں ان کی خدمت میں گزارش ہے زکات کا اہتمام کرو. ملک میں غربت سود کی وجہ سے ہے, آبادی کی وجہ سے نہیں. جس ملک میں سود کا نظام ہوگا غربت ہوگی نہیں. مالدار لوگ زکات دیا کریں, غریب لوگ بھی متوسط لوگ بھی اللہ کے نام پہ ویسے خرچ کریں اللہ ان کا رزق بڑھائے. جتنا دور دور سے اللہ واپس کئی گنا کر کے اللہ تعالیٰ واپس عطا فرمائے گا تو اس کو رواج دو. علماء کی خدمت کرو, مدارس کی خدمت کرو, غرباء کی خدمت کرو, فقیروں کی, بیواؤں کی, مسکینوں کی. اور احسان نہ جتلاؤ, دے کے بھول جاؤ, دے کے بھول جاؤ, احسان نہ جتلاؤ. تو اللہ تعالیٰ تمہارے رزق کو بڑھاتا چلا جائے گا اور تمہارے نسلوں کو بھی خوشحال کر دیا جائے گا. تمہیں اس کو رواج دینا ہے, ثقافت کو رواج دینا ہے, بغل سے بچنا ہے. یہ ساری نیتیں کرتے ہیں سارے. کل ان شاء اللہ مردان کالج میں مغرب کے بعد بات ہوگی. مردان کالج میں مغرب کے بعد اللہ ملک الحمد کما انت اہلہ. معروفہ 24 اپریل 2005 حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کا مقام پار ہوتی مردان میں بیان فرما رہے تھے. موضوع تھا جنت کے حکیم مناظر اور انسان. تیار کردہ علمی کیسٹ گھر کیسٹ اور سیڑھی ملنے کا پتہ نوٹ فرما لیں. علمی کیسٹ گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازا بالمقابل مدنی مسجد فٹردی ایریا کراچی. فون نمبر 6378813.